وإن قال إن خدته اليوم فبدرهم وإن خدته غدا فبنصف درهم فإن خاته اليوم فله درهم وإن خاته غدا فله أجرة مثله عند أبي حنيفة رحمه الله ولا يتجاوز به نصف درهم وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله الشرطان جائزان وأيهما عمل استحق الأجرة تردید کے مسائل چل رہے تھے مولانا عمل ایک یا دو یا تین ذکر کر دے انسان اور ہر ایک کی الگ اجرت ذکر کرے تو گزشتہ مسئلے میں آپ نے پڑھا مثلا ایک شخص درزی کے پاس گیا کپڑا لے کر کہ یہ رومی انداز میں سیا تو میں ایک دو درہم دوں گا اور اگر فارسی انداز میں سیا تو ایک درہم دوں گا تو دیکھو یہاں پر اس آجر نے کیا کیا بھائی عمل کو دائر کر دیا کتنے عملوں میں دو بھائی دو اور اجرت بھی دائر کر دی دو اجرتوں کے درمیان کے ایک درہم دوں گا یا دو درہم دوں گا آج ایک اور صورت بتلا رہے ہیں بھائی تردید کی کہ وہاں وقت کی قید ساتھ لگاتا ہے بھائی وقت کی قید صورت مسئلہ یہ مثلا میں درزی کے پاس کپڑا لے گیا اور میں نے اسے کہا کہ اس کپڑے کا سوٹ بنا دیں اگر آج آپ سی دیں گے تو میں آپ کو 500 روپے دوں گا اور اگر کل سیئیں گے تو میں آپ کو 300 روپے دوں گا بھائی 300 روپے دوں گا صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی ایک ہی عمل ذکر کر رہا ہے لیکن وقت دو ذکر کر رہا ہے اگر اول وقت میں سیو گے تو کتنے دوں گا مثلا 500 اور اگر کل سی کر دو گے تو پھر میں 300 روپے مثلا دوں گا تو امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ بھائی فرماتے ہیں کہ اگر اس نے آج ہی سی دیا تو اسے آج کی جو اجرت بیان ہوئی وہ دینا پڑے گی اور وہ کتنی تھی 500 اور اگر اس نے کل سیا تو پھر یہ اجارہ فاسدہ ہے اور اجارہ فاسدہ کے اندر یاد رکھنا اجر مثل دیا جاتا ہے کیا دیا جاتا ہے یعنی اس جیسی چیزوں کی جو اجرت ہوتی ہے وہ دی جاتی ہے لیکن یہ جو ذکر کیا اس سے یہ زائد نہیں ہونی چاہیے اس نے کتنا ذکر کیا تھا کل میں کتنا دوں گا 300 تو اجر مثل دیکھیں گے جو بھی اجر مثل نکل آئے وہ دے دیا جائے گا لیکن وہ اجر مثل 300 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے اگر 300 سے زیادہ بھی ہوا پھر بھی ہم کتنے دیں گے 300 یعنی جو ذکر ہوئی تھی اجرت جو مسمہ تھی وہی دی جائے گی دوسرے لفظوں میں یوں کہو کہ مسمہ اور اجر مثل میں سے جو کم ہوگا وہ دیا جائے گا بھائی مسمہ اور اجر مثل میں سے مثلا بھائی کل اس نے سی کر دیا اور میں نے ذکر کتنے روپے کیے تھے 300 اور کل میں تو اجارہ فاسدہ ہے تو مثلا اجرت مثل دینی تھی اب اور اجرت مثل پتہ کیا تو وہ تھی 200 روپے تو اجرت مثل آئی 200 روپے اور مسمہ کتنا تھا 300 تو کم کون سا ہوا 200 تو وہ 200 دیے جائیں گے یعنی اجرت مثل اور اگر مثلا اجرت مثل ہے اس کی 400 روپے اور میں نے ذکر کیا تھا 300 اور وہ کل سیتا ہے تو اب ان میں سے کم کون سا ہے مسمہ جو ذکر کیا گیا وہ کم ہے لہذا وہ دے دیا جائے گا بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی جی یاد رکھیے اس مسئلے کے اندر تین مذاہب ہیں بھائی تین مذاہب امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ دونوں شرطیں فاسد ہیں بھائی اگر آج سیا تو 2 درہم کل سیا تو 1 درہم تو دو شرطیں لگا دی کہتے ہیں دونوں شرطیں فاسد ہیں لہذا عقد فاسد ہو جائے گا بھائی عقد کیا ہوگا فاسد ہو جائے گا یا عقد ہی نہیں صحیح جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں دونوں شرطیں جائز ہیں
اور جو بھی وہ عمل کرے گا جس کے مطابق اس کے مطابق اسے اجرت دی جائے گی. اگر آج سیا تو آج والی اجرت دے گا, اگر کل سیا تو کل والی اجرت دے دے گا بھائی. جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا مسئلہ بیان ہو گیا, وہ فرماتے ہیں اگر آج سی لے تو جو ذکر ہوئی وہ دینا پڑے گی, اور اگر اگلے دن سیے تو پھر اجارہ فاسدہ ہے اور اس صورت میں اجر مثل اور مسمع میں سے جو کم ہوگا وہ اسے دے دیں گے بھائی. یہ تین مذاہب ہیں بھائی. تفصیل میں جانے سے پہلے بھائی یہ بات ذہن میں رکھیں جو گزشتہ سبق میں بیان ہو چکی. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا اجیر دو قسم پر ہے بھائی, ایک اجیر مشترک ہے اور ایک اجیر خاص ہے بھائی. اجیر مشترک اجرت کا مستحق کب بنتا ہے؟ جب وہ عمل کر لیا کرتا ہے. میں دھوبی کے پاس کپڑے دھلوانے کے لیے لے گیا تو وہ اجرت کا مستحق کب بنے گا؟ جب وہ کپڑے دھو لے گا تو اب اجرت دینا پڑے گی. معلوم ہوا یہاں پر عمل معقود علیہ ہے. کیا معقود علیہ ہے؟ کس چیز پر عقد ہوا ہے؟ اس کے عمل پر عقد ہوا ہے. یہ عمل کر دو گے تو میں تمہیں اتنے پیسے دے دوں. معلوم ہوا کیا بھائی؟ اجیر مشترک میں کیا معقود علیہ ہے؟ عمل معقود ہونا رہے ہے بھائی. وہ کام وہ کر دے گا. میں رنگ ریز کے پاس کپڑا لے گیا, اگر اس کپڑے کو سرخ رنگ دو گے تو میں آپ کو ایک درہم دوں گا. تو دیکھو یہاں پر عقد کس چیز پر ہو رہا ہے؟ اس کے عمل پر ہو رہا ہے بھائی. تو یہاں پر عقد کس چیز پر ہو رہا ہے؟ اس کے عمل پر عقد ہو رہا ہے. تو معقود علیہ عمل ہوتا ہے اجیر مشترک میں. اجیر مشترک تو جانتے ہو نا بھائی کہ جو کسی کا خاص ملازم نہیں ہے بلکہ سب لوگوں کا کام کرتا ہے. جو بھی اس کے پاس کوئی چیز لے آئے وہ کیا کر دیتا ہے؟ ان کا کام اجرت لے کر کرتا ہے بھائی. تو یہ اجیر مشترک ہوتا ہے. اور ایک اجیر خاص ہوتا ہے بھائی جو صرف ایک شخص کی خدمت کرتا ہے. مثلا آپ نے اپنے لیے ملازم ایک رکھا کہ میری خدمت کرو گے, میں ہر مہینے تمہیں 5,000 روپے تنخواہ دوں گا, تو یہ اجیر خاص کہلاتا ہے بھائی. تو اجیر مشترک کے اندر بھائی معقود علیہ کیا چیز ہے؟ عمل ہے. تو اجیر مشترک کے اندر معقود علیہ عمل ہوتا ہے. اور ایک ہے اجیر خاص. یاد رکھیے اجیر خاص کے اندر معقود علیہ تسلیم نفس ہوتا ہے. یعنی آپ نے کیا کہا؟ ایک مہینے کے میں آپ کو اتنے پیسے دوں گا, تو اب ایک مہینے تک اس کو اپنا نفس آپ کے سپرد کرنا یعنی آپ کی خدمت کے لیے حاضر رہنا ضروری ہے بھائی. یہاں پر دیکھو بھائی عمل معقود علیہ نہیں ہے بلکہ معقود علیہ کیا ہے؟ اسی لیے تو اگر آپ کہیں چلے بھی جاتے ہیں مولانا اس سے خدمت نہیں لی لیکن وہ حاضر ہوتا رہا, آپ نے اسے کچھ کہا ہی نہیں تھا بھائی, تو وہ بیچارہ حاضر ہوتا رہا, تو تسلیم نہ پایا گیا یا نہیں پایا گیا بھائی؟ پایا گیا. لہذا اب آپ کو اجرت دینا پڑے گی. یا مولانا چلو سفر کی صورت, ویسے ہی آپ وہیں پر رہتے تھے, وہ روزانہ بیچارہ آتا لیکن آپ نے اسے کوئی کام ہی نہیں بتایا, تو آپ مہینے کے آخر میں یہ نہیں کہہ سکتے بھائی کہ آپ نے سے تو میں نے کوئی کام ہی نہیں لیا, آپ کو کس چیز کی اجرت دوں بھائی؟ بھائی یہاں پر کام پر اجرت نہیں ہے بلکہ یہاں پر اجرت کس چیز پر ہے؟ تسلیم نفس, کیونکہ وہ حاضر رہے. وہ تو بیچارہ حاضر ہوتا رہا, یہ تو اب آپ نے اس سے کام نہیں لیا, آپ کا قصور ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہو اجیر مشترک کے اندر معقود علیہ کیا ہوتا ہے؟ عمل. اور یہاں پر جو اجیر خاص ہے اس میں وقت ذکر کیا جاتا ہے, وقت کی حد بندی ہوتی ہے. مثلا ایک مہینے کے, دیکھو میں نے تمہیں ایک مہینے کے لیے ملازمت پر رکھا خدمت کے لیے, تو یہاں توقیت, یہ جو وقت مقرر کرنا ہے یہ کہلاتا ہے توقیت بھائی, تعیین وقت بھائی. کیا؟ تو اجیر خاص کے اندر تعیین وقت ہوتی ہے بھائی, وقت مقرر ہوتا ہے کہ دیکھو ایک مہینہ میری خدمت کرو گے تو میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا. اجیر مشترک میں تو توقیت نہیں, لیکن اجیر خاص میں توقیت ہوتی ہے, وقت ذکر ہوتا ہے. اور یہاں پر اجرت کا مستحق کس کے ذریعے بنتا ہے؟ عمل کے ذریعے یا تسلیم نفس کے ذریعے؟ تسلیم نفس کے ذریعے. معلوم ہوا معقود علیہ اجیر مشترک میں جو ہے وہ عمل ہے,
اور اجیر خاص میں وقت ذکر ہوتا ہے توقیت کے لیے اور وہاں پر معقود علیہ کیا ہے تسلیم نفس. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا یہ تو تھی تمہید بھائی. اب مسئلہ سمجھو یہ کتاب میں جو ہم پڑھ رہے ہیں بھائی کہ ایک شخص درزی کے پاس چلا گیا کہ اگر یہ کپڑا تو نے آج سیا تجھے تو تیرے لیے ایک درہم ہے اور اگر دو درہم ہے اور اگر کل سیا تو ایک درہم ہے بھائی. تو امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر بھائی جو آجر ہے یا آجر ہے بھائی وہ دو چیزیں ذکر کر رہا ہے بھائی, عمل بھی ذکر کر رہا ہے اور ساتھ وقت بھی ذکر کر رہا ہے. اور اجارے میں دونوں چیزیں ذکر کی جائیں تو عقد فاسد ہو جاتا ہے. کیا کیا چیزیں ذکر کر رہا ہے وہ بھائی؟ عمل بھی ذکر کر رہا ہے سینے کا اور ساتھ کیا بیان کر رہا ہے؟ وقت بھی بیان کر رہا ہے. اور اس صورت میں اجارہ فاسد ہو جایا کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ عمل ذکر کیا تو اسے پتا چلتا ہے معقودن علیہ کیا چیز ہے, عمل ہے, معلوم ہوئی اجیر مشترک والا حساب ہوا. اور وقت ذکر کر رہا ہے, حالانکہ وقت تو کس میں ذکر کیا جاتا ہے؟ اجیر خاص کے اندر توقیت کے لیے بھائی. اور دونوں اکٹھے نہیں ہو سکتے بھائی. تو یہاں اب جب اس نے ذکر کیا, اس نے عمل بھی ذکر کر دیا اور اس نے وقت بھی ذکر کر دیا, اور مسئلہ آپ نے پڑھ لیا کہ دونوں کو ذکر کر دیا جائے تو اس صورت میں عقد کیا ہو جاتا ہے؟ کیوں فاسد ہو جاتا ہے؟ کیونکہ عمل تقاضا کرتا ہے کہ معقود علیہ کیا ہونا چاہیے, عمل. اور وقت یعنی توقیت جو وہ کر رہا ہے مقررہ وقت بیان کر رہا ہے, یہ تقاضا کرتا ہے کہ معقود علیہ کیا ہونا چاہیے, تسلیم نفس ہونا چاہیے بھائی. تو دیکھا اب پتہ ہی نہیں چلے گا کیا چیز ہے معقود علیہ بھائی, عمل معقود علیہ ہے یا تسلیم نفس معقود علیہ ہے. سورت سمجھ میں آ رہی؟ تو امام زفر رحم اللہ فرماتے ہیں بھائی یہاں پر اس نے دو چیزیں ذکر کر دی, ایک عمل اور دوسرا وقت ذکر کر دیا. عمل کا ذکر تقاضا کرتا ہے کہ معقود علیہ کیا ہونا چاہیے, عمل ہونا چاہیے. اور توقید جو اس نے وقت کی حد بندی کی ہے وہ کیا تقاضا کرتی ہے کہ معقود علیہ کیا ہونا چاہیے, تسلیم نفس. تو ہم اس کہتے ہیں اس عقد کو خرابی سے بچانے کے لیے, بظاہر تو عقد فوراً فاسد ہو رہا ہے کیونکہ دو چیزیں ذکر ہوئی, وقت عمل بھی اور توقیت بھی آ گئی تھا. کہتے ہیں ہم یوں کرتے ہیں, یہ جو وقت ذکر کیا اس کو ہم تعجیل یا جلدی یا سہولت کے لیے بنا لیتے ہیں. وقت کو توقیت کے لیے نہیں بناتے, تعیین کے لیے نہیں بناتے. اگر تعیین کے لیے وقت کو بنائیں پھر تو اجارہ ہی کیا ہو جاتا ہے, فاسد. پھر تو پتہ ہی نہیں چلے گا بھائی کہ معقود علیہ عمل ہے یا تسلیم. لہذا خرابی سے بچانے کے لیے ہم کیا کر لیتے ہیں, اس وقت کو جلدی یا سہولت کے لیے بنا دیتے ہیں. مثلا بھائی اس نے جو کہا نا آج سیو گے, تو یہ جلدی کے لیے ذکر کیا. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ سے سننا, بڑا مشکل مسئلہ ہے. وقت جو اس نے ذکر کیا جلدی کے لیے ذکر کیا, یعنی میں تمہیں اس اجرت دوں گا لیکن ذرا مجھے جلدی سی دو. اور جو کل کا ذکر دوسرے دن کا ذکر کیا اس سہولت کے لیے ذکر کر دیا کہ تمہارے لیے سہولت ہے, کیا کرنا چاہو, کل سینا چاہو تو کل بھی. تو یہاں معلوم ہوا وقت کو توقیت کے لیے ہم نے نہیں بنایا بلکہ کس لیے بنایا, جلدی. یا دو وقت ذکر ہیں, پہلا وقت ذکر ہو گیا جلدی کے لیے, دوسرا وقت کس لیے ذکر ہو گیا؟ تو جلدی کا مطلب کیا ہے, یعنی مجھے ذرا جلدی سی دو, یہ جلدی کے لیے. اور سہولت کا کیا معنی, آرام سے بھائی تمہاری سہولت ہے اس کے اندر, تم کل سینا چاہو تو کل بھی. تو لہذا ہم وقت کو توقیت کے لیے نہیں بناتے بلکہ وقت کو کس کے لیے بناتے ہیں, جلدی یا سہولت کے لیے. بھائی وقت کو توقیت کے لیے کیوں نہیں بناتے, کیا خرابی لازم آئے گی, اجارہ ہی کیا ہو جائے گا, فاسد ہو جائے گا. تو ہم نے وقت کو جلدی یا سہولت کے لیے بنا دیا. تو وقت کو ہم عقد کو فساد سے بچانے کے لیے کیا کرتے ہیں, وقت کو جلدی یا سہولت کے لیے بنا لیتے ہیں, توقیت کے لیے نہیں. تو آپ دیکھو عمل ذکر ہو رہا ہے, وقت بیچ میں سے ختم ہو گیا, ہم نے کیا کر دیا, وقت کو جلدی یا سہولت کے لیے بنا دیا, توقیت نہیں ہے. اب ایک ہی عمل ذکر ہو رہا ہے
اور دیکھو آج اگر میرے لیے سی دو, کون سا عمل ذکر ہوا؟ سینے کا. کل اگر سی دو, کل بھی کون سا عمل ذکر ہوا؟ سینے کا. تو ایک ہی عمل ذکر ہو رہا ہے اور اس کے مقابلے میں دو چیز, دو اجرتیں آ گئیں, ایک درہم دو درہم دوں گا یا ایک درہم. صورت سمجھ میں آ گئی؟ عمل ایک, دیکھو وقت بھی ساتھ تھا لیکن وقت کو ہم نے توقیف کے لیے بنایا ہی نہیں, وقت کو کس کے لیے بنا دیا؟ جلدی یا سہولت کے لیے. وقت بیچ میں سے ختم ہو گیا, اب رہ گیا ایک عمل اور سات اجرتیں, اس نے کتنی ذکر کی تھی؟ دو. دو درہم دوں گا یا ایک. تو اب آج کے دن سیتا ہے, ایک ہی عمل ہے اور اجرتیں دو ہیں ساتھ اس کے, بھائی دو درہم دوں گا یا ایک. کل سیتا ہے, کل کے اندر بھی دیکھو بھائی عمل ایک ہے اور اجرتیں دو ہیں بھائی, تو اجرت مجہول ہو گئی. عمل تو معلوم ہے, عمل کیا کرنا ہے؟ سینے کا, لیکن اس عمل کے مقابلے میں اجرتیں کتنی ذکر ہو رہی ہیں؟ دو. تو اجرت مجبور ہو گئی, لہذا عقد فاسد ہوا. عقد کیا ہو گیا؟ ہم نے تو فساد سے بچانے کی کوشش کی تھی لیکن پھر بھی عقد فساد سے نہیں بچتا بھائی. ہم نے اول تو یہ تو شروع سے ہی عقد فاسد ہو رہا تھا. کس طرح؟ کہ وقت بھی ذکر تھا اور عمل بھی. عمل چاہتا تھا کہ ماخوذن علیہ کیا آنا چاہیے؟ عمل. اور ذکر وقت کیا چاہتا تھا؟ کہ ماخوذن علیہ کیا ہونا چاہیے؟ ہم نے فساد سے بچانے کے لیے وہ وقت کو توقیف کے لیے یعنی حد بندی کے لیے بنایا ہی نہیں, بلکہ وقت کو کس لیے بنا دیا؟ جلدی یا سہولت کے لیے. وقت کا مسئلہ بیچ میں سے ختم ہو گیا لیکن ابھی بھی مسئلہ باقی ہے کہ عمل ایک ہی ذکر ہو رہا ہے, سینے ہی کا عمل ہے اور اس کے مقابلے میں اجرتیں کتنی رہ گئیں؟ دو. آج بھی سیتا ہے تو وہ دو اجرتیں اس کے مقابلے میں جو اس نے عبارت میں ذکر کی تھی دونوں, بھائی اس نے کہا آج سیا تو کتنے دوں گا؟ دو درہم. کل سیا تو کتنے دوں گا؟ ایک درہم. تو اسی سلائی کے عوض میں دو اجرتیں ذکر کر رہا ہے, دو درہم بھی ذکر کر رہا ہے اور ایک درہم بھی. آج اور کل کی قید تو نکل گئی بیچ میں سے, اور اسی سلائی کے مقابلے میں دو درہم بھی آ گئے اور ایک درہم بھی آ گیا. تو آج کی سلائی میں بھی دو وہ جمع ہو گئے کیا؟ یعنی عقد ابھی سے شروع ہو گیا. کل والا عقد بھی ابھی سے شروع ہے, آج والا عقد بھی ابھی سے شروع ہے. وہ ایک ہی عقد کر رہا ہے مولانا, سلائی ذکر کی اور اجرتیں کتنی ذکر کر دی؟ دو ذکر کر دی. تو آج کے دن میں دو اجرتیں آ گئیں, دو درہم دوں گا یا ایک درہم دوں گا. کل میں بھی کیا آ گئیں بھائی؟ دیکھو اس نے کہا نا اگر کل سی دو, تو وہ کل والا عقد بھی آج سے ہی شروع ہو گیا. کل والا عقد بھی آج شروع. اور وہ جو اس نے کہا تھا کل سی کر دینا, وہ کس لیے تھا؟ وہ سہولت کے لیے تھا. عقد تو ابھی سے شروع ہو گیا, بھائی کل دے دینا آرام سے مجھے ایک درہم, میں دے دوں گا. تو کل والا عقد بھی ابھی سے شروع ہو گیا اور آج والا عقد بھی وہ تو ابھی سے شروع ہے ہی ہے. تو اور عمل تو ایک ہی ہے سلائی والا, اور جو دونوں عمل دونوں عقد ابھی سے شروع ہیں, تو عمل ایک ہوا سلائی اور اجرتیں کتنی آ گئیں؟ دو. آج کے دن میں اگر سیو گے تو کیا ہے؟ جلدی سی دو گے تو دو درہم دوں گا یا ایک درہم. دیر سے سیو گے تو دو درہم دے دوں گا یا. آج والا عمل بھی کل بھی چلے گا مولانا, اس لیے کہ بھائی یاد رکھو میں ایک شخص کے پاس گیا, اس کو میں نے کہا بھائی میرے کپڑوں کو رنگ دے دو اور ذرا جلدی کرنا, کل مجھے ضرور اس کو رنگ کر کے دے دینا بھائی, جلدی ہے مجھے. تو یاد رکھو بھائی اگر وہ کل نہ بھی رنگ کرے پرسوں بھی رنگ کر دے تو وہ اجرت کا مستحق ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اجرت کا مستحق ہوگا بھائی. تو یہاں پر بھی اسی طرح اس نے آج کے دن کو جلدی کے لیے ذکر کیا ہے, اب اگر وہ آج نہیں سی سکا کل سیے گا تو وہی عقد چل رہا ہے یا وہی عقد نہیں چل رہا بھائی؟ تو آج کے دن والا عقد بھی چل رہا ہے اور کل والا بھی عقد آج سے شروع ہو چکا, تو دونوں عقد کیا ہوئے؟ دونوں عقد اکٹھے چل رہے ہیں اور دونوں میں عمل کیا ذکر ہے؟ سلائی ذکر ہے. اور ایک عقد کے بدلے کتنا ذکر کیا ہے؟ دو درہم, اور ایک عقد کے بدلے ایک درہم. تو بیک وقت ایک ہی عمل پر یعنی دو عقد چل رہے ہیں, دو درہم والا بھی اور ایک درہم والا بھی, تو اجرتیں دو آ گئیں.
جہالت آ گئی. ہم نے تو کوشش کی تھی عقد کو فساد سے بچا لیں, وقت کو توقیت کے لیے نہیں بنایا تھا, وقت کو جلدی یا سہولت کے لیے, لیکن پھر بھی اجرت کیا رہتی ہے, ہماری پوری کوشش کے باوجود اجرت پھر بھی کیا رہتی ہے, مجہول رہتی ہے. اور جب اجرت مجہول ہو گئی تو عقد کیا ہوا, فاسد ہوا. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. صاحبین فرماتے ہیں کہ دونوں شرطیں جائز ہیں, آج سیے گا تو دو درہم ملیں گے اسے, کل سیے گا تو ایک درہم ملے گا. صاحبین فرماتے ہیں یہ جو آج کے دن کو ذکر کیا, یہ آج کے دن کو جو ذکر کیا یہ توقیت کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ حد بتانے کے لیے کہ یہ جو عقد اجارہ میں کر رہا ہوں یہ کب تک ہے, شام تک ہے. شام تک اگر یہ عمل کر دو گے تو میں تمہیں اجرت دوں گا, ورنہ عقد اجارہ ختم تمہارے میرے بیچ. صاحبین کیا فرماتے ہیں, یہ آج کا دن جو ذکر ہوا یہ کس لیے ہوا؟ بھائی اس نے دو چیزیں ذکر کی نا, اگر آج سیا اور اگر کل سیا تو دو وقت ذکر کر رہا ہے. یہ جو پہلا دن آج کا دن ذکر کر رہا ہے وہ کس لیے ہے؟ صاحبین فرماتے ہیں توقیت کے لیے, یعنی وقت کی حد بندی کے لیے ہے کہ اس وقت تک عقد اجارہ ہے, اس کے بعد عقد اجارہ نہیں ہے. شام تک عقد اجارہ ہے, شام تک یہ عمل کر دو گے تو اجرت ہے, شام کے بعد یہ والا عقد اجارہ کیا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. تو وہ اس آج کے دن کو بناتے ہیں توقیت کے لیے, اور جو کل کا دن ہے اس کو تعلیق کے لیے بناتے ہیں. کس کے لیے؟ تعلیق. تعلیق کا معنی ہوتا ہے معلق کرنا, لیکن یاد رکھیے یہاں تعلیق اضافت یعنی نسبت کے معنی میں ہے, اس لیے کہ اجارہ کے اندر تعلیق صحیح نہیں. بھائی بعض اوقات آپ ایک چیز کو دوسری کے ساتھ معلق کر دیتے ہیں, شرط بنا جزا بنا لیتے ہیں. آپ اپنے ساتھی کو کہتے ہیں ان دخلت ہذہ الدار فلک الف درہم, اگر تو اس گھر میں داخل ہوا تو تجھے کتنے درہم ملیں گے؟ 1000 درہم. تو بھائی اس کو 1000 درہم کے ملنے کو آپ نے کس چیز کے ساتھ معلق کر دیا؟ گھر میں داخل. تو بعض اوقات ایک چیز کو کیا کر دیا جاتا ہے, دوسری چیز کے ساتھ. تو کیا جب تک وہ گھر میں داخل نہ ہوگا وہ 1000 درہم کا مستحق ہے, لیکن جب گھر میں جائے گا تو اب وہ کیا ہوا, 1000 درہم کا مستحق ہو گیا. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ بھائی تو دیکھو اب تو یہاں عمل کو معلق کر دیا, لیکن یاد رکھیے اجارے کو معلق نہیں کیا جا سکتا کہ اگر آپ نے یہ کام کر دیا تو آپ کے اور میرے بیچ عقد اجارہ ہے, اور اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو آپ کے اور میرے بیچ عقد اجارہ. تو عقد اجارہ کو کسی ایک چیز میں معلق کر دیتا ہے؟ نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے, عقد اجارہ معلق نہیں ہو سکتا. وہ تو اس بات کا نام ہے, کرنا ہے تو کرو, نہیں کرنا تو اس کو معلق نہیں کیا جا سکتا کسی چیز کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ تو یہاں پر بھائی صاحبین فرماتے ہیں کہ آج کا دن جو ذکر ہوا وہ ہے توقیت کے لیے, یعنی حد بندی بیان کر رہا ہے کہ یہ عقد اجارہ کب سے کب تک ہے, آج کے دن شام تک ہے بھائی. اور جو کل کا دن ذکر ہوا وہ کس لیے ہے؟ تعلیق. بھائی تو فقہ کی کتابوں میں وہاں تعلیق کا لفظ آتا ہے, اس لیے میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. تو وہ تعلیق کے لیے ہے, لیکن تعلیق سے کیا مراد ہے؟ نسبت مراد ہے, وہ تعلیق حقیقی مراد نہیں ہے بھائی, اس لیے کہ اجارہ کے اندر تعلیق صحیح نہیں. بھائی اجارہ معلق نہیں ہو سکتا, یہ کام کرو گے تو عقد اجارہ ہے, یہ نہیں کیا تو عقد اجارہ معلق. یوں یہ کہہ کر آپ معلق کرنا چاہتے ہیں, یہ درست نہیں بھائی. یعنی یہ وقت جو کل والا ذکر کر رہا ہے یہ نسبت کے لیے ہے کہ کل عقد اجارہ شروع ہوگا. کیا ہوگا؟ ہاں مستقبل کی طرف اجارہ کی نسبت کی جا سکتی ہے کہ اس وقت تمہارے اور میرے درمیان عقد اجارہ شروع ہو جائے گا. مثلا دیکھو میں نے آپ سے ایک مکان کرائے پر لیا, میں نے کہا بھائی یہ مکان میں نے آپ سے کرایہ پر لیا, مہینے کے میں 5000 روپے آپ کو دوں گا, اور آپ کے اور میرے درمیان یہ عقد اجارہ کب سے شروع ہوگا؟ اگلے مہینے کی 1 تاریخ سے.
یعنی اگلے مہینے کی یکم سے تیس تک میں اس کے اندر رہوں گا. تو بتلائیے بھائی عقد ابھی کر رہے ہیں اور نسبت کس وقت کس طرف کر رہے ہیں؟ مستقبل کی طرف. تو کب شروع ہو جائے گا وہ وقت؟ اگلے مہینے کی یکم سے شروع ہوگا اور تیس تک رہے گا, پورا ایک مہینہ ہوا بھائی. تو دیکھو اجارے میں مستقبل کی طرف نسبت کی جا سکتی ہے. تو یہاں بھی غد کی طرف جو کل کے دن کا ذکر آیا یہ کس لیے ہے؟ نسبت کے لیے. کیا مانا؟ کہ عقد اجارے کا وقت ابھی سے شروع ہے یا کل سے شروع ہوگا؟ کل سے شروع. جیسے وہاں پر مہینے کی رہائش کی بات ہوئی تھی, رہائش اسی وقت سے شروع ہو رہی تھی یا اگلے مہینے کی یکم سے شروع ہوگی؟ یکم سے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے, جو کل کا دن ذکر کر رہا ہے وہ تعلیق کے لیے یعنی اضافت کے لیے ہے, یعنی مستقبل کی طرف نسبت کر رہا ہے کہ یہ والا جو عقد ہے یہ ایک درہم والا یہ کب شروع ہوگا؟ کل شروع ہوگا. کب شروع ہوگا؟ کل سے شروع ہوگا. مستقبل کی طرف نسبت کر دی. تو کہتے ہیں دیکھو آج کا دن آیا توقیت کے لیے. کس کے لیے؟ حد بتلا دی. اگر آج کیو گے تو دو درہم ملیں گے. اور آخری وقت کب ہے؟ شام تک. کب تک ہے؟ شام تک ہے. معلوم ہوا یہ عقد شام کو ختم ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ اور وہ جو کل والا عقد ہے ابھی شروع ہوا؟ وہ تو ابھی شروع ہی. تو جب شام تک صرف ایک ہی عقد ہے, اور جب ایک عقد ہے تو اس ایک عقد میں کتنی اجرتیں ذکر ہوئی تھی؟ ایک ہوئی تھی یا دو؟ اس میں تو ایک ذکر ہوئی تھی. آج کے دن کے لیے تو ایک اجرت, تو لہذا اب دو اجرتیں اکٹھی نہ ہوئی بھائی. امام ظفر نے کیا فرمایا تھا؟ دو اجرتیں اکٹھی ہو جاتی ہیں ایک ہی عمل کے لیے. اور صاحبین کیا فرما رہے ہیں؟ نہیں, وہ جو دوسرا کل والا عقد ہے وہ تو کل شروع ہوگا, وہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا جس میں ایک درہم کی بات ہوئی تھی. تو ابھی تو صرف دو درہم والی بات شروع ہوئی ہے, لہذا ایک ہی اجرت ہے. تو آج کے دن میں دو تسمیہ اکٹھے نہیں ہوئے, دو اجرتیں اکٹھی نہیں ہوئی. اور شام کو یہ والا عقد ختم ہو جائے گا, اگلے دن کل والا عقد شروع ہوگا. تو اس وقت کتنے عقد ہیں باقی؟ ایک یا دو؟ اس وقت ایک ہے, پچھلا ختم ہو چکا. اور اس ایک میں ایک ہی اجرت ذکر تھی کہ ایک درہم والا. دو درہم والا عقد تو ختم ہو چکا, اب کون سا شروع ہو چکا؟ ایک درہم والا عقد بھائی. تو اب بتائیے مولانا, ہر دن میں دو دو اجرتیں آ رہی ہیں یا ہر دن میں ایک ایک ہی اجرت آ رہی ہے؟ ایک ایک ہی اجرت آ رہی ہے. کہ امام ظفر کیا فرماتے تھے؟ ایک دن میں دو دو اجرتیں اکٹھی ہو گئیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس پر صاحبین پر اشکال ہوتا ہے بھائی کہ بھائی عمل کے ساتھ آپ نے وقت کو توقیت کے لیے بنا دیا. آج اگر تو نے سیا تو دو درہم ملیں گے, تو یہاں دو درہم آج کے دن کے ذکر آیا بھائی, اور آپ نے اس کو کس کے لیے بنا لیا؟ توقیت کے لیے. کس کے لیے؟ توقیت کے لیے بنا لیا. اور عمل بھی ہے اور ساتھ توقیت بھی ہو, تو آپ نے پڑھا تھا اجارہ کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد. کیونکہ عمل تقاضا کرتا ہے کہ ماخوذ علیہ عمل ہونا چاہیے, اور توقیت تقاضا کرتی ہے کہ ماخوذ علیہ کیا ہونا چاہیے؟ تسلیم نفس ہونا چاہیے. تو اجارہ فاسد ہونا چاہیے. لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ اجارے کو صحیح قرار دے رہے ہیں بھائی. صحیح. تو صاحبین فرماتے ہیں بھائی اس عقد کو فساد سے بچانے کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ اس کو توقیت پر محمول کیا ہے. اگر ہم اس کو توقیت پر محمول نہ کرتے تو ایک ہی عقد میں کتنے ایک ہی عمل کے بدلے کتنی اجرتیں اکٹھی ہو جاتی؟ دو دو. لیکن ہم نے توقیت کے لیے بنایا تو دو اجرتوں والا جو خرابی دو اجرتوں والی آ رہی تھی وہ کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. نیز کہتے ہیں اگر وقت کو آپ تعجیل یا تاخیر کے لیے بھی بنا لیں. کس کے لیے بنا لیں؟ تعجیل یا تاخیر کے لیے بھی بنا لیں. جیسے آپ نے کیا تھا, پھر بھی بعض اوقات جلدی مقصود ہوتی ہے کسی وجہ سے, انسان کیا چاہتا ہے یہ کام جلدی سے جلدی ہو جائے, اور بعض اوقات تاخیر مقصود ہوتی ہے, انسان چاہتا ہے یہ کام کیا ہو, آرام سے ہو, کوئی اسے جلدی نہیں ہوتی. تو تعجیل اور تاخیر یہ بھی کبھی کبھار مقصود ہو جایا کرتی ہیں. تو یہ بھی دو نوع کی طرح ہو گئی بھائی, سلائی کی دو, اس عمل کی دو انواع کی طرف ہو گئی.
ایک وہی عمل ہے جلدی والا، ایک وہی عمل ہے تاخیر والا، تو عمل ایک ہی ہے، البتہ یہ جو جلدی اور تاخیر ہے یہ چونکہ مقصود ہے تو اس کو ہم نوع کے درجے میں اتار لیتے ہیں۔ جیسے بھائی وہ گزشتہ مسئلے کے اندر اس نے درزی کے پاس جا کر کیا کہا تھا، اگر فارسی انداز میں سیو گے تو ایک درہم دوں گا، اگر رومی انداز میں سیو گے تو کتنے دوں گا؟ دو درہم۔ تو وہاں عمل دیکھو ایک ہی ذکر تھا سلائی، لیکن اس کی دو انواع بیان کر دی تھی، یہ سلائی اگر فارسی انداز میں ہوئی تو کتنے دوں گا؟ ایک درہم۔ یہ سلائی اگر رومی انداز میں ہوئی تو دیکھو سلائی کا عمل ایک ہی تھا، جنس ایک تھی لیکن انواع تو مختلف تھی، ایک فارسی طرز کی سلائی ہے اور ایک رومی طرز کی۔ تو یہاں پر بھی یہاں تعجیل اور تاخیر کبھی کبھار مقصود ہو جاتے ہیں تو اس کو ہم کس کے درجے میں اتار لیتے ہیں، جیسے وہاں رومی اور فارسی نوع کی تھی اسی طرح یہاں تاخیر اور تعجیل کو کس کے درجے میں اتار لیا، نوع کے درجے میں۔ تو جیسے وہاں پر تردید صحیح تھی عمل اور اجرت، عمل کو بھی دو عملوں میں دائر کر دیا تھا اور اجرتوں کو بھی دو اجرتوں میں دائر، تو یہاں پر بھی وقت کو اگر آپ تعجیل یا تاخیر کے لیے بھی بنا لیں، توقیف کے لیے نہ بنائیں بلکہ کس لیے بنا لیں؟ تعجیل یا تاخیر کے لیے بھی بنا لیں، تو تعجیل اور تاخیر کس کے درجے میں ہو جائیں گی؟ نوع کے درجے میں۔ اور گزشتہ مسئلے میں آپ نے پڑھا تھا بھائی دو نوعوں کے درمیان تردید کی اور دو اجرتوں کے درمیان تردید کی تو کیا تھا؟ جائز تھا، شرطیں بھی جائز تھیں، دونوں شرطیں جائز تھیں، تو یہاں پر بھی کیا ہو جائے گا؟ دونوں شرطیں، اور دو جو عمل وہ کر لے گا اس کا اس کی اجرت کا مستحق ہو، جلدی کر لے گا تو اسے دو درہم دے دیں گے، دیر سے سیے گا تو اسے ایک درہم دے دیں گے۔ صاحبین کی دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مذہب ہے بھائی، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کیا فرمایا تھا، آج اگر وہ سی دیتا ہے تو اسے دو درہم دیں گے اور اگر کل وہ سیتا ہے تو اجارہ کیا ہو جائے گا؟ فاسد۔ وجہ یہ مولانا امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو آج کا دن ہے، یہ آج کا جو ذکر ہے یہ اس کو ہم توقیف کے لیے نہیں بنا سکتے۔ کس کے لیے؟ کیوں نہیں بنا سکتے؟ کیونکہ پھر تو اجارہ ہی فاسد ہو جاتا ہے۔ ہاں فساد سے بچانے کے لیے جیسے امام زفر نے کیا تھا، کیا کیا تھا؟ آج کے دن کو توقیف کے لیے نہیں بنایا تھا بلکہ کس لیے بنایا تھا؟ جلدی کے لیے۔ ہم بھی یہ کہتے ہیں جو آج کا دن اس نے ذکر کیا یہ ویسے جلدی کے لیے ذکر کیا کہ مجھے کیا کر دو، ذرا جلدی سی دو، ذرا جلدی سی دو۔ تو آج کا عقد ہے اور اس نے جو وقت کو ذکر کیا ہے جلدی کے لیے ذکر کیا ہے، توقیف کے لیے نہیں۔ اگر توقیف کے لیے بناتے پھر تو عمل تقاضا، ذکر عمل چاہتا تھا کہ عمل معقود علیہ ہو، اور وقت کیا تقاضا کرتا کہ تسلیم نفس کیا ہونا چاہیے؟ معقود علیہ۔ لیکن ہم نے وقت کو توقیف کے لیے بنایا ہی نہیں بلکہ اس کو کس کے لیے بنا دیا؟ تعجیل کے لیے، جلدی کے لیے بنا دیا۔ تو آج یہ، اور دوسرا جو کل کا ذکر ہے اسے ہم تعلیق کے لیے بنا لیتے ہیں۔ کس کے لیے؟ یعنی وہ اجارہ کل شروع ہوگا، وہ دوسرا اجارہ کل شروع ہوگا، اس کو تعلیق اور اضافت کے لیے بنا لیا۔ صورت سمجھ میں آئی؟ اور آج کے دن جب اسے ہم نے عقد کر لیا، یہ کپڑا اگر تو نے سیا تو کتنے میں سیے گا؟ دو درہم میں۔ اور ایک تمہارے اور میرے درمیان کل اجارہ شروع ہوگا، وہ کتنے درہم کے بدلے ہے؟ ایک درہم کے بدلے۔ تو ابھی وہ والا تو ایک درہم والا عقد تو ابھی شروع ہی نہیں ہوا، آج صرف کون سا عقد ہے؟ دو درہم والا۔ تو آج کے دن میں دو تسمیاں، دو اجرتیں اکٹھی ہوئیں بھائی، وہ کل ایک درہم والی عقد تو کل شروع ہوگا، تو آج صرف کون سا عقد ہے؟ دو درہم والا عقد ہے آج بھائی، دو درہم والا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو درہم والا عقد ہے آج، اور ایک درہم والا بھی عقد شروع ہی نہیں ہوا، اس نے تو کل شروع ہونا ہے۔ تو آج کے دن میں دو تسمیاں آئے، دو اجرتیں آئیں، یا ایک ہی اجرت ہے؟ ایک ہی اجرت ہے، دو ایک ہی اجرت ہے۔ البتہ
تو آج کے دن اگر وہ سیے گا تو دو درہم دینے پڑیں گے، لیکن اگر وہ کل سیتا ہے تو کل دو اجرتیں اکٹھی ہو جائیں گی، کیونکہ آج والا عقد جو ہے وہ بھی تو چل رہا ہے، وہ بھی کیا ہے وہ چل رہا ہے، اور کل والا بھی شروع ہو جائے گا، تو عمل ایک ہی رہے گا اور اجرتیں کتنی ہو جائیں گی دو آ گئیں، تو اجرت مجبول ہو جائے گی، لہذا اجارہ کیا ہو جائے گا فاسد ہو جائے گا. بھائی بہت ساری سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں کل آج آج والے کی کوئی حد تو نہیں بیان کی بھائی، ہم نے تو وہ وقت توقیف کے لیے بنایا ہی نہیں، اس کو تو کس لیے بنا دیا بھائی، تیرے آپ کے اور میرے بیچ اجارہ ہے، آپ نے یہ کپڑا مجھے سی کر دینا ہے دو درہم میں، اور ذرا جلدی کر دینا آج ہی مجھے دے دینا، تو عقد اجارہ ہو گیا، تو کیا یہ شام کو خود بخود ختم ہو جائے گا؟ نہیں، یہ تو چلتا رہے گا جب تک ہم اسے ختم نہیں. وہ کل بھی سی دیتا، مثلا ایک شخص کے پاس آپ ایک آدمی کے پاس کپڑے لے گئے اور اسے کہا یہ کپڑے میرے سی دو، آج ہی مجھے ذرا دے دینا مجھے ذرا جلدی ہے، اس نے وہ آج نہیں سی سکا کل سی کر دیے، تو بھی کتنے دینے پڑیں گے پیسے یا نہیں بھائی؟ پرسوں سی دیتا ہے دینے پڑیں گے یا نہیں؟ اس سے اگلے دن سی دیتا ہے دینے پڑیں گے پیسے یا نہیں بھائی؟ تو دیکھو وقت اجارہ تو چلتا رہتا ہے، تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، جب آج کے دن والا تو آج شروع ہے اور کل والا کل شروع ہوگا، لیکن کیا آج والا شام کو ختم ہو جائے گا یا وہ چلتا ہی رہے گا؟ وہ چلتا ہی رہے گا، تو کل جب آیا تو آج والا بھی چل رہا ہے اور کل والا عقد بھی شروع ہو گیا، تو لہٰذا عمل ایک ہی ہے اور اجرتیں کتنی آ گئیں دو اجرتیں آ گئیں، لہٰذا عقد کیا ہو جائے گا بس. آج کے دن میں عقد کیا تو ٹھیک ہے، آج وہ سی دیتا ہے تو دو درہم دے دو، لیکن اگر کل وہ سیتا ہے تو اجارہ کیا ہو جائے گا فاسد، اور اجارہ فاسدہ میں کیا آیا کرتا ہے اجرے مثل آتا ہے، لیکن یہاں پر ان دونوں میں سے جو کم ہوگا وہ ہم اسے دیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جو کم ہوگا وہ دیں گے بھائی. اچھا خلاصہ بحث دوبارہ سن لو مولانا، آپ نے پڑھا اجیر دو قسم پر ہے، ایک مجیر مشترک ایک اجیر خاص. بھائی اجیر مشترک کے اندر معقودن علیہ کیا ہوتا ہے عمل ہوتا ہے، اور اجیر خاص کے اندر معقودن علیہ کیا ہوتا ہے تسلیم نفس، یعنی اس میں توقیت ہوتی ہے، کوئی مقررہ وقت ہوتا ہے، اس وقت کے اندر اندر تسلیم نفس ضروری ہے بھائی. تو آپ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر دو شرطیں اس نے ذکر کر دیں، اگر آج تو نے سیا تو دو درہم کے بدلے ہے، اور اگر کل تو سیے گا تو ایک درہم کے بدلے ہے، تو یہاں پر اس نے وقت بھی ذکر کر دیا اور عمل بھی ذکر کر دیا، اور آپ نے پڑھا ہے کہ وقت کو اگر توقیف کے لیے بنائے تو عمل اور توقیف اکٹھے نہیں ہو سکتے، اجارہ ہی کیا ہو جائے گا فاسد. تو اجارے کو فساد سے بچانے کے لیے اس وقت کو ہم کس پر محمول کر لیتے ہیں؟ جلدی یا سہولت پر، کہ آج کا دن ذکر کر رہا ہے جلدی کے لیے اور کل کا دن ذکر کر رہا ہے درزی کی سہولت کے لیے ذکر کر رہا ہے، تو لہذا اب یہاں پر سہولت کے لیے، تو اب اس نے کیا کہا تھا ان خطہ الیوم فبی درہمین، آج کے دن تو نے سیا تو کتنے درہم کے بدلے، تو عمل ایک ہی ذر پر ہوا سلائی، اور اس کے بدلے میں کیا ذکر کیے دو درہم، اور آج کا ذکر صرف کس لیے ہے جلدی کے لیے ہے، تو عقد اجارہ شروع ہو گیا مولانا، سلائی کے بدلے کتنے دوں گا دو درہم، اور کل کا دن جو اس نے ذکر کیا وہ کل کس لیے ذکر کر رہا ہے کل کا دن سہولت کے لیے، معلوم ہو کہ اگر تو یہ سلائی کر دے گا آرام سے کل تک کر دینا میں تمہیں کتنے درہم دوں گا ایک درہم، تو اسی سلائی کے بدلے کیا آ گیا ایک درہم آ گیا، تو دونوں عقد ابھی سے شروع ہو گئے مولانا، دونوں عقد کیا ہوئے ابھی سے شروع ہو گئے، اور عمل تو ایک ہی ہے سلائی، اور دونوں عقدوں کے اندر ایک میں اس کی اجرت کتنی ہے دو درہم، دوسرے عقد میں کتنی ہے ایک درہم، تو عمل ایک ہی ہوا اور اجرتیں کتنی آ گئیں دو، آج کے دن میں بھی دو اجرتیں آ گئیں، کل کے دن میں بھی کتنی آ گئیں دو اجرتیں آ گئیں، لہذا اجرت مجبول ہوئی، اور جب اجرت مجبول ہوئی تو اجارہ کیا ہو جائے گا فاسد ہو جائے گا. صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر آج کے دن جو ذکر ہے اس کو ہم توقیف کے لیے بنا لیتے ہیں، اور کل کا دن جو ذکر ہے اس کو تعلیق کے لیے بنا لیتے ہیں،
آج کے ذکر توقید کے لیے ہے، یعنی اس اجارہ کی حد کیا ہے، کب ختم ہوگا؟ آج کی ہوگی تو دو درہم کے بدلے ہے، یہ اجارہ شام تک ختم ہو جائے گا. اور کل والا جو ذکر کیا وہ تعلیق کے لیے ہے، وہ عقد اجارہ کب شروع ہوگا؟ کل ہی شروع ہوگا، وہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا. تو آج والا آج کے دن صرف آج والا ہے، اور جب کل آئے گی تو دو درہم والا عقد کی حد بیان ہوئی تھی وہ ختم ہو چکا ہے، اور کل اگلے دن صرف کون سا شروع ہوگا؟ ایک درہم والا اجارہ شروع ہوگا. تو آج کے دن میں صرف دو درہم والا اجارہ ہے، اور کل والا تو ابھی شروع ہی. تو ایک اجرت آئی آج کے دن میں یا دو آئیں؟ ایک آئی. اور جب کل آیا تو دو درہم والا اجارہ تو ختم ہو چکا تھا، اب کون سا شروع ہوا؟ ایک درہم والا مولانا. تو اب دیکھو دو اجرتیں آئیں یا ایک اجرت آئی؟ ایک اجرت آئی. تو دو تسمیہ نہ آج میں اکٹھے ہوئے نہ کل میں اکٹھے ہوئے، لہذا دونوں اجارے صحیح. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ آج کے دن کے ذکر جو ہوا وہ کس لیے ہے؟ توقید کے لیے ہے. اور کل کا ذکر نہیں، امام صاحب فرماتے ہیں آج کے دن توقید کے لیے نہیں بنا سکتے. کیوں؟ توقید کے لیے اگر بنائیں گے تو اجارہ ہی کیا ہو جائے گا، کیونکہ توقید کیا تقاضا کرتی ہے؟ کہ ماخوذون علیہ کیا ہونا چاہیے؟ تسلیم نفس. اور عمل کیا تقاضا کرتا ہے؟ کہ ماخوذون علیہ کیا ہونا چاہیے؟ عمل. تو ذکر یوم کو ہم توقید کے لیے نہیں بناتے، بلکہ کس لیے بناتے ہیں؟ تاجر جلدی کے لیے بنا دیتے ہیں کہ بھئی ذرا مجھے جلدی دے دینا، عقد اجارہ شروع ہو گیا ان دونوں کے درمیان، عقد اجارہ کیا ہوا؟ شروع ہو گیا. اور جلدی کا کیا مطلب ہے؟ حد تو ہے نہیں، تو لہٰذا یہ اجارہ چلتا رہے گا، کل سیدھے، پرسوں سیدھے، ترسوں سیدھے، پھر بھی اسے کیا کرنا پڑیں گے؟ دو درہم دینا پڑیں گے. اور کل کا جو ذکر ہوا وہ کس لیے ہے؟ تعلیق کے لیے ہے، نسبت کے لیے، یعنی وہ عقد کب شروع ہوگا؟ کل شروع ہوگا. تو آج کے دن میں صرف آج والا عقد شروع ہوا ہے، کل والا ابھی آیا ہی، آج صرف دو درہم والا ہے. تو آج کے دن دو اجرتیں آئیں یا ایک اجرت آئی؟ ایک ہی اجرت ہے، دو درہم والی. ایک درہم والے عقد تو ابھی شروع ہی، لہذا آج کے دن میں اجارہ صحیح. لیکن کل کا دن جب آیا تو کل والا اجارہ بھی شروع ہو گیا، اگلے دن غدن والا اجارہ بھی، اور گزشتہ دن والا اجارہ بھی تو چل رہا ہے کہ سلائی کے بدلے کتنے دوں گا؟ دو درہم. اب ایک نیا اجارہ بیچ میں شروع ہوا، سلائی کے بدلے کتنے دوں گا؟ ایک درہم. تو اب اگلے دن کے اندر دو تسمیہ آ گئے ہمارا نا، دونوں عقد جمع ہو گئے، تو اجرت کیا ہو گئی؟ مجھول ہو. اسی سلائی کے بدلے دو درہم بھی آ رہے ہیں، اسی سلائی کے بدلے میں ایک درہم بھی، تو دوسرے دن کے اندر کتنے اجرتیں آ گئیں؟ تو اس میں اجارہ فاسد ہوا. اور جب اجارہ فاسد ہوا تو اجارہ فاسد کے اندر کیا دیا جاتا ہے؟ اجر مثل دیا جاتا ہے. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں اجر مثل اور مسمع میں سے جو کم ہوگا وہ دے دیا جائے گا. وہ کیا کیا جائے گا بھائی؟ یہ کیا وجہ ہے کہ کم کیوں دیا جاتا ہے؟ چلو یہ بھی یہیں پر مسئلہ سمجھ لیں بھائی. دیکھو بیع کے اندر جب آپ نے پڑھا تھا کہ کوئی شخص بیع فاسد کر لے تو سمن نہیں دینے پڑتے بلکہ قیمت دینا پڑتی ہے، جتنی بھی ہو قیمت بھائی وہ دینا پڑتی ہے، سمن کا ذکر ہی نہیں. تو یہاں پر بھی اے امام صاحب کیا ہونا چاہیے؟ اجارے میں بھی اجر مثل دینا چاہیے، لیکن آپ کیا فرما رہے ہیں؟ جو کام اجر مثل اور مسمع میں سے جو کام ہو وہ دیا جائے گا. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ بیع کے اندر ہم کسی چیز کے پیسے دیتے ہیں، ایسی چیز ہوتی ہے جس میں بقا ہوتی ہے، باقی رہنے والی ہوتی ہے، ختم نہیں ہوتی. مثلا میں نے یہ کتاب آپ کو بیچی تو بتائیے بھائی کس چیز کی خرید و فروخت ہو رہی ہے؟ کتاب کی، اور کتاب باقی رہنے والی ہے، اس وقت بھی میرے سامنے ہے، کل بھی رہے گی، پرسوں بھی رہے گی، ٹھیک ہے بھائی؟ ایک چیز ہے باقی رہنے والی ہے، اور جو چیز باقی رہنے والی ہو اس کی قیمت ٹھیک ہے، ہونی چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ اس کی
کی قیمت ہونی چاہیے، باقی رہنے والی یا دوسرا شخص اس کو اپنے پاس رکھ سکتا ہے. جبکہ اجارہ کے اندر یاد رکھو عقد چیز پر ہوتا ہے یا منافع پر ہوتا ہے؟ منافع پر ہوتا ہے. آپ کسی کو گھر کرایہ پر دیتے ہیں تو کیا آپ نے گھر ہی اس کو دے دیا یا صرف گھر کے منافع اس کے حوالے کیے ہیں؟ منافع کا ایک مہینے کے لیے اسے گھر کے منافع یعنی رہائش کا مالک بنایا ہے، گھر کا مالک. تو اجارہ کے اندر عقد منافع پر ہوتا ہے اور بیع کے اندر عقد اس عین شے پر ہوتا ہے بھائی، اور عین شے ہے باقی رہنے والی، لیکن جو یہ جو منافع ہیں یہ باقی رہنے والے نہیں ہیں. یہ منافع کیا ہوتے ہیں؟ باقی رہنے والے. ہر ہر لمحے کے اندر نیا نفع آ رہا ہے اور پچھلا ختم ہوتا جا رہا ہے. بھائی گھر تو آج بھی وہی، کل بھی وہی رہے گا، پرسوں بھی وہی رہے گا، لیکن منافع ہر ہر لمحے بدلتے جا رہے ہیں. ابھی کا جو نفع تھا وہ ختم ہوا، اگلے لمحہ آیا نیا نفع آ گیا گھر میں، نیا رہائش والا نفع وہ بھی ختم ہوا. تو سمجھ میں آیا، وہ وقت کے ساتھ ساتھ منافع ختم ہوتے چلے جاتے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ منافع کیا ہوتے ہیں؟ منافع میں بقا نہیں ہے. آپ ایسا کر سکتے ہیں، آپ کے پاس ایک گھر تھا، آپ اس کو اس سال کرائے پر نہیں دے سکے، اگلے سال اب آپ کرائے پر دیتے ہیں، تو کیا ایسا کر سکتے ہیں اس سال والی اس کی ساری رہائش اکٹھی رکھتے جائیں رکھتے جائیں رکھتے جائیں، پھر اگلے سال وہ رہائش کسی کو دے دیں؟ بھائی اس کے منافع ہیں نا، گھر میں رہائش کیا ہے اس کا. تو کیا آپ اس سارے سال کی رہائشیں اکٹھی کر سکتے ہیں کہ پھر کیا کر دیں، کسی سے سودا کر کے رہائشیں اس کو بیچ دیں؟ جی نہیں بھائی، یہ رہائش نفع ہے، یہ گزرتی جا رہی ہے. جو گزر گیا، جو ابھی آیا نہیں وقت، اس وہ نفع کا بھی وجود ہی نہیں، اور جو گزر گیا وہ ختم ہو چکا، اب اس کا بھی کوئی وجود نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسے مثلا کسی جانور پر سواری ہے، آپ سواری کرتے ہیں ابھی ایک گھنٹے کے لیے، تو یہ ایک گھنٹے کی سواری اس کا نفع ہے. آپ نے ایک جانور لیا ایک مہینے کی سواری کے لیے، ایک مہینے تک میں اس پر سواری کروں گا، اتنی اجرت دوں گا. اچھا بھائی آپ اس پر پانچ چھ دن سوار نہیں ہو سکے، تو کیا آپ اس کی وہ پانچ چھ دن کی سواری کا نفع تھا وہ جمع ہوا باقی رہا آپ کے لیے، یا وہ ختم ہو گیا گزر گیا؟ کیا ہوا بھائی؟ دیکھو آپ ایک مہینے تک آپ نے جانور کو کرائے پر لیا، کتنے مہینے کی سواری کے لیے؟ آپ پورا مہینہ اس پہ سوار نہیں ہو سکے، آخری دن آپ سوار ہونا چاہتے ہیں، تو یہ تو آخری دن کا نفع ہے. باقی جو 29 دن کا نفع ہے کیا وہ آپ کے لیے باقی رہا، یا وہ سوار نہ ہوئے پھر بھی گزر گیا؟ وہ کیا ہوا؟ وہ گزر گیا بھائی. اب جب سوار ہو رہے وہ آج کا نفع ہے، باقی 30 دن والے اکٹھے نفع جو تھے 29 دن والے وہ تو گزر چکے، وہ باقی ہی. آپ نے گھر کرائے پر لیا بھائی ایک پورے سال کے لیے، ہر مہینے کا کرایہ 10,000 روپے ہے، آپ اس میں 11 مہینے تک نہیں رہ سکے، اب صرف ایک مہینہ جا کر اس میں رہے ہیں، تو کیا وہ جو 11 مہینے کی رہائش تھی وہ باقی رہے گی یا وہ ختم ہو چکی؟ بھائی منافع میں کوئی بقا نہیں ہے بھائی، منافع ہر آن بدل رہے ہیں، ہر آن بدل رہے ہیں. میں نے تو سمجھانے کے لیے دن کی مثال دی بھائی، یا مہینے کی مثال دی، پورے مہینے کا منافع، بلکہ ہر ہر لمحے کی رہائش وہ الگ نفع ہے، اور وہ لمحہ جو لمحہ ابھی آیا نہیں اس نفع کا وجود نہیں، اور جو لمحہ گزر گیا اس کا نفع کیا ہو چکا؟ تو معلوم ہو منافع میں بقا نہیں بھائی. اچھا بھائی بات یہ چل رہی تھی کہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہاں پر اجر مثل اور مسمہ میں سے جو کم ہوگا وہ دیا جائے گا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ یاد رکھو یہ بیع کے اجارہ بھی بیع کی طرح ہے، البتہ بیع میں عین شے بیچی جاتی ہے اور اجارہ کے اندر منافع بیچے جاتے ہیں، منافع بیچے جاتے ہیں، اور عین شے کے اندر تو بقا ہے، وہ باقی رہنے والی ہے، اس کی قیمت ہے بھائی. لیکن اجارہ کے اندر بھائی ہم منافع بیچتے ہیں، اور میں نے آپ کو بتلایا کہ منافع کے اندر بقا نہیں،
منافع کے اندر ہر آن میں نئے منافع آ رہے ہیں. اس وقت سے پہلے جو ابھی مستقبل کے ہیں وہ منافع تو ابھی آئے ہی نہیں, ان کا تو وجود ہی نہیں ہے, اور جو آئے ہیں وہ ہر آن میں گزرتے جا رہے ہیں, نیا نیا نفع آتا جا رہا ہے, اور جو گزر گئے وہ ختم ہو گئے, جو ابھی آئے نہیں ان کا وجود نہیں, جو گزر گئے وہ بھی ختم ہو چکے. تو منافع آ رہے ہیں, ختم ہوتے جا رہے ہیں, بقا نہیں, کوئی تھوڑی دیر کے لیے بھی باقی نہیں رہتا. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا عقل تو یہ کہتی ہے کہ ان کی بیع جائز ہی نہیں ہونی چاہیے, ان کا عقد تو درست ہی, ان کے بیچنا تو جائز ہی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ بیچا تو ایسی چیز کو جاتا ہے جس میں کوئی بقا ہو, جو باقی تو رہتی ہے, یہ تو باقی نہیں رہتے, ادھر آئے ادھر گزر گئے, ادھر آئے ادھر گزر گئے, آتے جا رہے ہیں گزرتے جا رہے ہیں بھائی منافع. تو قیمت تو اس چیز کی ہوتی ہے جس کے اندر بقا ہو, باقی بھی رہتی ہے, آپ کے پاس تھی آپ نے زید کو دے دی, زید کے پاس بھی باقی رہی ہے بھائی, تو ایسی چیز کی قیمت ہوتی ہے, اور منافع کے اندر کوئی بقا ہے. تو لہذا عقل تو یہ کہتی ہے منافع کی تو بے ہو جائز ہونی ہی نہیں چاہیے, اس میں تو اجارہ جائز ہونا ہی, تو ان کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہونی چاہیے. لیکن چونکہ احادیث وغیرہ سے اس کا ثبوت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں مزدور کو اس کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دو بھائی, احادیث وغیرہ سے ثبوت ہے بھائی, اور بھی بہت سی احادیث ہیں بھائی. تو لہذا آپ ہاں اس وجہ سے اس کی اجازت دے دی بھائی, تو یہ عقد اجارہ جائز ہے ہم نے کہا بھائی, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی احادیث سے اس کا ثبوت ہے, ورنہ عقل تو کیا کہتی ہے عقد اجارہ صحیح ہونا ہی, کیونکہ اس میں کس چیز کو بیچا جاتا ہے منافع کو, اور منافع کے اندر بقا نہیں, اور جس میں بقا نہیں اس کی قیمت کہاں سے بھائی, قیمت تو اس چیز کی ہوتی ہے جس میں بقا ہو, تو منافع کے اندر بقا نہیں, تو ان کی قیمت بھی نہیں ہونی چاہیے, ادھر آئے ادھر گزر گئے, تو قیمت کس چیز کی بھائی. ضابطہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو منافع میں بقا نہیں, تو عقل کیا کہتی ہے کہ ان کی تو کوئی قیمت ہونی ہی, یہ ٹھہرتی نہیں ہے, قیمت کہاں سے تم کر رکھتے ہو, ادھر آیا ادھر گزر گیا, اگلے لمحے نیا آیا وہ بھی گزر گیا بھائی. لیکن حدیث وغیرہ سے ثبوت ہے بھائی, لہذا اس لیے اس کی فقہاء کرام نے اجازت دی کہ عقد اجارہ جائز ہے بھائی, اور لوگوں کے اندر عمل بھی ہے, آپس میں معاملات کرتے بھی ہیں اجارہ کے, تو اجازت دی گئی بھائی. تو یہاں پر یاد رکھو اصل میں تو نفع کی کوئی قیمت نہیں ہونی چاہیے, لیکن عقد کر لیتے ہیں اس لیے اب اس کی قیمت بن گئی, اجازت دے دی کس کی وجہ سے, حدیث کی وجہ سے. لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ اب ہر نفع کی قیمت ہے, بلکہ جس پر آپ عقد کریں گے اس نفع کی قیمت ہے, جس پر عقد نہیں اس نفع کو اب بھی اسی طرح ہے, اس کی کوئی قیمت. آپ نے ایک آدمی کو مکان دیا کرایہ پر بھائی, کرایہ پر مکان دیا, اور ایک ماہ کا کی اجرت 10,000 روپے طے ہو گئی. اب بھائی یہ جو منافع تھے, عقل تو کیا کہتی ہے ان کی قیمت ہونی ہی نہیں چاہیے, لیکن ہم نے احادیث وغیرہ کی وجہ سے کیا کیا, اجازت دے دی, اور اجازت دی یعنی اب ان منافع کی قیمت ہو گئی. لیکن قیمت صرف ان کی ہوگی جن پہ عقد آئے, اور عقد یہاں پر کتنے عرصے میں ہوا, کتنے عرصے کی رہائش کی بات ہوئی ہے, ایک ماہ کی. تو یہ جو ایک ماہ کے منافع ہیں ان کی قیمت آ گئی, اور قیمت خود آئی ہے اس عقد کی وجہ سے, اب آ گئی عقد کی وجہ سے. تو اس ایک ماہ کے منافع کو آپ نے بیچ دیا اور اس کے پیسے لے لیے بھائی. اب وہ آدمی یوں کرتا ہے کہ اس مکان پر قبضہ کر لیتا ہے مثلا, اور ایک اگلا مہینہ بھی پورا اس کے اندر رہائش رکھتا ہے. اجارہ تو کتنی مدت کا ہوا تھا, ایک ماہ کا, لیکن وہ اس میں 2 ماہ رہا, قبضہ رہا اس کا اس گھر پر بھائی. تو ہمارے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ پہلے مہینے کی اجرت تو اس پر لازم ہے کیونکہ عقد ہوا تھا, لیکن دوسرے مہینے کی اجرت اس پر نہیں ہے مولانا. کیوں؟ کیونکہ اس نے آپ کا کوئی عین شے فوت کی ہے یا صرف اس کے منافع فوت کیے ہیں؟ صرف منافع فوت کیے ہیں, اور منافع کی تو کوئی قیمت نہیں ہے. ان منافع کی بھی جو ایک مہینے کی قیمت بھی آئی تھی وہ صرف کس وجہ سے آئی تھی, کہ ہم نے آپس میں کیا کر لیا تھا, عقد کر لیا تھا, بغیر عقد کے ان کی کوئی قیمت نہیں ہے.
تو یہاں اس میں عقد ہوا تھا لہذا ان کی قیمت ہی، لہذا اب اس کو ایک مہینے کی تو اجرت دینا پڑے گی، لیکن اگلا مہینے کا جو اس نے قبضہ کیا ہے گھر پر ایک رہا، اب آپ قاضی کے پاس چلے جائیں اور قاضی کو کہیں میرے گھر میں یہ ایک مہینہ مزید رہا ہے اور ایک مہینے کے 10,000 طے ہوئے تھے، تو اب اگلے مہینے کی بھی مجھے اس کو 10,000 مجھے اس سے دلوائیں بھائی، ہم کہیں گے نہیں بھائی، قاضی کیا کہے گا، منافع کی کوئی قیمت نہیں ہے اور اس نے صرف منافع آپ کے فوت کیے ہیں اور منافع کے اندر تو بقا ہی نہیں، اور جس چیز کے اندر بقا نہیں ہوتی اس کو کوئی قیمت نہیں ہوا کرتی، لہذا یہ جو منافع فوت ہوئے ہیں ان کی کوئی قیمت اس پر واجب نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، تو وہ اس اگلے مہینے کا کرایہ اس پر لازم نہیں ہوگا کیونکہ اس میں تو عقد ہی نہیں ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ مانا ہے مولانا کہ منافع کی قیمت نہیں ہوتی، البتہ عقد کی وجہ سے ان کی قیمت ہو جایا کرتی ہے، اور اگلے مہینے میں تو عقد ہی نہیں تو ان کی قیمت بھی نہیں. ہاں یہ الگ بات ہے، وہ شخص گناہگار ہے، اس نے کیا کیا آپ کے مکان پر زبردستی قبضہ کی اور ایک مہینہ رہا، گناہ تو ہوگا اس کو بہت زیادہ، لیکن اس منافع کی اب آپ قاضی کے پاس جا کر قیمت لینا چاہتے ہیں؟ نہیں بھائی، قیمت کوئی نہیں بھائی، وہ شخص گناہگار ہے اور قیمت اس پر لازم نہیں ہوگی، یعنی قاضی یہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ آپ اسے کیا کرے، وہ شخص آپ کو ایک زائد مہینے کا کرایہ ادا کرے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہاں پہ تو لہذا اب منافع کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، لیکن اجارہ کے اندر جب ہم عقد کر لیتے ہیں تو ان کی قیمت بن جایا کرتی ہے، لیکن اور جیسے بیع کے اندر کوئی چیز ہم بیچتے ہیں قیمت ہوتی ہے اس کی، اور بیع فاسد کے اندر کیا ہوتا تھا، سمن نہیں آتے تھے بلکہ کیا جاتی تھی، اس چیز کی قیمت آتی تھی، تو اجارے کے اندر بھی یہی ہوگا مولانا، وہ جو اجارہ تھی وہ جو اجرت طے ہوئی ہے وہ نہیں دینی پڑے گی، بلکہ کیا دیں گے، اجر مثل دیں گے، وہی قیمت ہے جو عام اس قسم کی چیز کی، اس قسم کے عمل کی جو اجرت ہوتی ہے وہی مولانا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، بیع کے اندر قیمت دیتے ہیں وہ اجر مثل ہی تو ہے، اس جیسی چیزوں کی یہ قیمت ہے بازار کے اندر، تو وہ قیمت کہلاتی ہے، اور یہاں پر بھی کیا دے گا، اجر مثل، لیکن وہاں تھا کہ اجر قیمت دے گا جتنی بھی قیمت ہو. مثلا ایک آدمی دوسرے کو ایک سائیکل بیچی اور شرط لگا دی کہ ایک ہفتے تک میں اسے استعمال کروں گا پھر تمہیں دوں گا، تو یہ اجارہ فاسد، یہ بیع کیا ہو گئی، فاسد ہو گئی، اور بیع فاسد میں کیا آتی ہے، قیمت، اور قیمت جتنی بھی ہو، مثلا اس نے تو بیچی تھی سائیکل 500 کی، 500 کی، لیکن بازار سے پوچھا تو اس جیسے سائیکل کی قیمت ہے 800، تو اس کو اب کیا دینے پڑیں گے، 800 دینے پڑیں گے جتنے بھی ہو، لیکن اجارے کے اندر امام صاحب کیا ذکر فرما رہے ہیں، اجر مثل دینا پڑے گا اجارہ فاسدہ میں، لیکن وہ اجر مثل اگر مسمہ سے زیادہ ہو، جو ذکر کیا تھا، جو طے کیا تھا اس سے زیادہ ہو، تو وہ زیادتی نہیں دی جائے گی بھائی. کیوں، فرق کیوں ہے، بیع کے اندر کہتے ہیں جہاں تک بھی قیمت پہنچ جائے دینی پڑے گی، جو طے ہوا تھا اس سے بھی زیادہ کیوں نہ ہو قیمت دینی پڑے گی، اور اجارے میں آپ کہتے ہیں جو ذکر ہوا اس سے زیادہ نہیں دیں. وجہ کہ دونوں میں فرق ہے بھائی، وہاں پر آپ ایک عین بیچتے ہیں اور عین کی تو قیمت ہے کیونکہ اس کے اندر بقا ہے، اور یہاں پر منافع بیچ رہے ہیں اور منافع کی تو کوئی قیمت نہیں. تو مثلا بھائی، اب اس میں نے درزی کو سوٹ دیا کہ اگر آپ نے کل سیا تو میں آپ کو کیا کروں گا، ایک درہم دوں گا کل اگر آپ نے سی دیا، اور وہ وہی صورت بنا لو، اجارہ فاسدہ ہوا، کوئی ایسی شرط لگا دی اجارہ فاسد ہو گیا، آپ اجارہ فاسدہ کے اندر یہ ان منافع اصطلاحی تو نفع ہے، اس کی تو کوئی قیمت نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس کی قیمت کس کی وجہ سے آ رہی ہے، عقد کی وجہ سے، کس کی وجہ سے، ہم نے عقد کر لیا تو اب اس کی قیمت آ گئی، اور وہ جو زائد، مثلا میں نے کیا کہا، ہاں بھائی آج سیا تو 2 درہم دوں گا، کل سیے تو 1 درہم دوں گا، اب اس کے اجر کل کے اندر تو اجارہ فاسد ہوا، اب پتا کہ اجر مثل کیا ہے، پتا چلا اجر مثل اس کا 3 درہم ہے بھائی، کیا ہے، تو امام صاحب کیا فرماتے ہیں، کتنے دینے پڑیں گے، ایک ہی دینا پڑے گا، جو مسمہ اور اجر مثل میں سے جو کم ہو وہ دیا جائے گا، اور مسمہ کتنا ہے، 1، اور اجر مثل کتنا ہے، 3، تو کم کیا ہوا،
تو ایک دینا پڑے گا بھائی. کیا وجہ ہے؟ بیع کے اندر آپ کہتے ہیں جتنی بھی قیمت ہو جائے وہ قیمت دینی پڑے گی, یہاں آپ کہہ رہے ہیں جو عقل ہے وہ دینا پڑے گا. کہتے ہیں بھائی یہاں فرق ہے, وہاں پر عین تھی, ایک عین چیز کو بیچ رہے ہیں اس کی قیمت ہوتی ہے, اور یہاں پر منافع بیچ رہے ہیں اور منافع کی کوئی قیمت نہیں, اور قیمت کس کی وجہ سے آئی ہے؟ عقد کی وجہ سے. اور عقد کے اندر ہم نے کہا کہ کتنے دوں گا کل؟ ایک درہم دوں گا. معلوم ہوا وہ جو زائد پیسے تھے ان کو ہم دونوں نے خود ہی کیا کر دیا؟ ساقط کر دیا. خود ہی کیا کر دیا؟ خود. وہ تو ہم نے باہمی رضامندی سے خود ساقط کر دیا ہے. آنے تو وہی تھے, تین درہم آنے تھے, لیکن ہم نے خود ہی کیا کر دیا؟ زائد کو ساقط کر دیا ہوا ہے, لہذا وہ زائد نہیں دیں گے. عقل اجر مثل دیں گے, لیکن اگر وہ مسمع سے زیادہ ہے تو اس زیادتی کو ہم دونوں نے خود کیا کر دیا ہے؟ ساقط کر دیا, لہذا وہ زائد نہیں آئیں گے, وہ مسمع ہی دینا پڑے گا. اور اگر اجر مثل کم ہے پھر تو اجر مثل ہی دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ فرق ہے دونوں میں. وَإِنْ قَالَ إِنْ خِطَّهُ الْيَوْمَ فَبِدِرْهَمٍ وَإِنْ خِطَّهُ غَدًا فَبِنِصْفِ دِرْهَمٍ. اور اگر درزی سے کسی شخص نے یہ جا کر کہا کہ اگر آج کے دن تو نے اس کی سلائی کی تو ایک درہم کے عوض میں ہے, وَإِنْ خِطَّهُ غَدًا فَبِنِصْفِ دِرْهَمٍ, اور اگر تو نے اسے کل سیا تو یہ نصف درہم کے عوض میں ہے. فَإِنْ خَاطَهُ الْيَوْمَ فَلَهُ دِرْهَمٌ, پس اگر اس نے آج سیا تو اس کے لیے ایک درہم ہوگا. وَإِنْ خَاطَهُ غَدًا فَلَهُ أُجْرَةُ مِثْلِهِ تو عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور تو اگر اس نے کل سیا تو اس کے لیے اس کی اجرت مثل ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. بھائی میں نے بتایا آسان لفظوں میں کیا کہیں, آگے بھی کہہ رہے ہیں بھائی بلا تجاوز بھی ہی نصف درہم, اور اس کے لیے نصف درہم پر تجاوز نہیں کیا جائے گا, یعنی مسمع اور اجر مثل میں سے جو کم ہوگا وہ دیا جائے گا. بھائی وقال ابو یوسف محمد رحمهم الله الشرطان جائزان, صاحبین فرماتے ہیں بھائی کہ دونوں شرطیں جائز ہیں. جیسے آج کر جیسے کرے گا وہی اجرت ملے گی, آج سی لے گا تو پورا درہم دیں گے, کل سیے گا تو آدھا درہم, دونوں شرطیں جائز ہیں صاحبین فرماتے ہیں. وایہما عمل استحق الاجرۃ, اور جو بھی وہ عمل کر لے گا تو اسی کی اجرت کا مستحق ہوگا. وَإِنْ قَالَ إِنْ سَكَنْتَ فِي هَذَا الدُّكَّانِ عَطَّارًا فَبِدِرْهَمٍ فِي الشَّهْرِ وَإِنْ سَكَنْتَهُ حَدَّادًا فَبِدِرْهَمَيْنِ جَازَا. تو یہ جائز ہے. ایک آدمی نے دوسرے سے کہا یہ گھر یا یہ دکان میں آپ کو, یہ دکان میں آپ کو کرائے پر دیتا ہوں, اس میں اگر آپ نے عطار کو ٹھہرایا یعنی عطر فروش کو, خوشبو بیچنے والا, اس کو ٹھہرایا تو یہ کتنا ہے؟ ایک مہینے کی اجرت کتنی ہوگی؟ ایک درہم ہوگی. اور اگر اس میں تو نے لوہار کو ٹھہرایا تو کتنی اجرت ہوگی؟ دو درہم ہوگی. تو امام صاحب فرماتے ہیں یہ جائز ہے بھائی, یہ کیا ہے؟ جائز ہے. اور وہ جو بھی عمل کر لے گا اس کے بقدر اجرت کا مستحق ہوگا. یعنی اگر اس میں کس کو ٹھہرایا؟ عطار کو ٹھہرایا تو کتنی اجرت ملے گی؟ ایک درہم. اور اگر لوہار کو ٹھہرایا تو دو درہم. بھائی تو کہتے ہیں وَإِنْ قَالَ, اور اگر یہ کہا اِنْ سَكَنْتَ فِي هَذَا الدُّكَّانِ عَطَّارًا, اگر تُو نے ٹھہرایا اس دکان کے اندر عطار کو, فَبِدِرْهَمٍ فِي الشَّهْرِ, تو یہ ایک درہم کے عوض ہے مہینے میں. وَإِنْ سَكَنْتَهُ حَدَّادًا, اور اگر اس میں تُو نے لوہار کو ٹھہرایا, فَبِدِرْهَمَيْنِ, تو یہ دو درہموں کے عوض میں ہے. جاز تو یہ کیا ہے؟ یہ صورت جائز ہے. وَأَيَّ الْأَمْرَيْنِ فَعَلَ اسْتَحَقَّ الْمُسَمَّى فِيهِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَهُ اللَّهُ, اور جو بھی دو کاموں میں سے وہ کر لے گا تو اسی کی مستحق ہوگا اسی کے مسمع کا امام صاحب کے نزدیک. وَقَالَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ الْإِجَارَةُ فَاسِدَةٌ, صاحبین فرماتے ہیں کہ یہاں اجارہ فاسد ہے, یہاں اجارہ فاسد ہے. بھائی صاحبین فرماتے ہیں کہ یہ پچھلے مسئلوں سے مختلف ہے. بھائی پچھلے مسئلے کے اندر وہ عمل کر دیتا تھا تو عمل کی وجہ سے اجرت کا مستحق ہوتا تھا. مثلا وہ اس کے بعد کپڑا لے گیا تھا کہ اس کو اگر آپ نے رومی انداز میں سیا تو دو درہم ہے, فارسی انداز میں سیا تو ایک درہم ہے. بھائی تو وہاں پر کوئی
جہالت نہیں تھی، اس لیے کہ جب وہ عمل کر لے گا تو عمل متعین ہو جائے گا اور اس وقت پھر وہ اجرت کا مستحق ہوگا اور اس وقت اجرت بھی معلوم ہوگی، بھائی عمل بھی اس وقت معلوم ہو جائے گا اور اجرت بھی معلوم. جبکہ یہاں پر وہ مکان ہم اس کے حوالے کرتے ہیں، تو مکان خالی کر کے اس کو دینے سے ہی مالک اجرت کا مستحق ہو جاتا ہے. مکان کیا کیا بھائی، میں نے ایک آدمی کو مکان دیا کہ اس مکان میں عطار ٹھہرایا تو ایک درہم ہے مہینے کا، اور حداد کو ٹھہرایا تو دو درہم ہے. یہاں تو عمل کی بات نہیں اور یہ ٹھہرانے کی بات ہو رہی ہے، اور ٹھہرانے کے لیے میں کیا کروں گا، یہ مکان خالی کر کے اس کی دکان خالی کر کے اس کے حوالے کروں گا کہ یہ لو یہ دکان ہے، اس میں اب جس کو بھی ٹھہرانا چاہو ٹھہراؤ. تو یہاں پر دیکھو عمل کی بات نہیں ہوئی، ٹھہرانے کی بات ہوئی ہے، اور یہاں پر وہ دکان خالی کر کے اس کے حوالے کریں گے، اور جب خالی کر کے اس کے حوالے کریں گے تو اسی وقت مالک کیا ہو گیا، اجرت کا مستحق ہو گیا. اجرت، اور اجرت کا مستحق سپرد کرنے سے ہی ہو گیا، اور سپرد کرتے وقت کیا اجرت طے ہو گئی، پتہ لگ گیا کہ ایک درہم بن ملے گا مہینے کا یا دو ملیں گے. جی بھائی، جب وہ حوالے کر رہا ہے ابھی تو اس نے کسی کو ٹھہرایا ہی نہیں ہے، ابھی حوالے کیا ہے، اور حوالے کرنے سے کیا ہو جاتا تھا، مالک اجرت کا مستحق ہو جاتا تھا. تو اب حوالے بھی کر رہا ہے اور اجرت کو پتہ چل رہی ہے، اجرت پتہ نہیں چل رہی کہ ایک مہینہ کہ ایک درہم اب ملے گا، یا کیونکہ ابھی اس نے کسی کو ٹھہرایا ہی نہیں جب حوالے ابھی کر رہا ہے، اور ہو سکتا ہے وہ پورا مہینہ کسی کو بھی نہ ٹھہرائے. اب کیا کریں گے بھائی، ایک درہم ملنا چاہیے یا دو درہم ملنے چاہیے، تو اجرت کیا ہے، مجہول ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس مسئلے کے اندر پہلے کے اندر عمل کی وجہ سے عمل میں جہالت ہوتی تھی، لیکن جب وہ عمل کر لیتا تھا تو عمل کا بھی پتہ لگ جاتا تھا اور اس کی اجرت کا پتہ بھی. اور یہاں پر مالک جو ہے اجرت کا مستحق کس وجہ سے ہو جاتا ہے، جب وہ مکان یا دکان کیا کر دے، خالی کر کے حوالے کر دے، اور جب وہ اس وقت خالی کر کے حوالے کر رہا ہے تو اس وقت بھی اجرت مجہول ہے، ابھی بھی پتہ نہیں. اور ہو سکتا ہے وہ اس کے اندر کسی کو پورا مہینہ نہ ٹھہرائے، تو پھر مہینہ بھی گزر گیا اور اجرت پھر بھی کیا ہے، مجہول ہے. اور حالانکہ اجارے میں اجرت مجہول ہو تو اجارہ کیا ہو جاتا ہے، فاسد. تو لہذا یہاں بھی اجارہ فاسد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ امام صاحب فرماتے ہیں کہ اجرت اگر کہ کوئی حرج نہیں بھائی، یہ بھی اسی طرح ہے جیسے وہ درزی کے پاس کپڑے لے گیا تھا کہ یہ کپڑا اگر رومی سیا تو دو درہم دوں گا، فارسی سیا تو ایک درہم، تو وہاں اس کو دو عقدوں کے اندر اختیار تھا درزی کو، جو ان سا عقد چاہے اختیار کر لے. یہاں پر بھی بھائی وہ جو مستاجر ہے اس کو اختیار ہے، جس عقد کو چاہے کیا کر لے، اختیار کر لے، اختیار کر لے، چاہے تو اس میں پہلے عقد کو اختیار کرے اور عطار کو ٹھہرائے ایک درہم دے دے مہینے کا، اور چاہے تو دوسرے عقد کو اختیار کر لے اور حداد کو ٹھہرائے، اور پھر اس صورت میں کتنے دے گا مہینے کے، دو درہم دے دے گا بھائی، اختیار ہے. اور باقی اگر آپ کی یہ بات تسلیم کر بھی لیں کہ بھائی ہو سکتا ہے مہینے کے اندر وہ کسی کو بھی نہ ٹھہرائے، اور پھر تو کیا ہوگا، اجر اجرت پھر کیا ہو جائے گی، پھر بھی اجرت مجہول ہے. کہتے ہیں بھائی جب دو اجرتیں ذکر کر دیں تو اس صورت میں اقل اجرت تو یقینی ہے، اقل تو کیا ہے، وہ تو یقینی ہے، تو وہ طے ہو جائے گی، وہ اسے دے دی جائے گی، کیونکہ وہ زائد والا نفع جو تھا لوہار کو ٹھہرانے کی وجہ سے جو تھا زائد نفع اس نے حاصل نہیں کیا، تو زائد اجرت بھی اس پر نہیں آئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَمَنِ اسْتَأْجَرَ دَارًا كُلُّ شَهْرٍ بِدِرْهَمٍ فَالْعَقْدُ صَحِيحٌ فِي شَهْرٍ وَاحِدٍ وَفَاسِدٌ فِي بَقِيَّةِ الشُّهُورِ. صورت مسئلہ یہ بھائی، آپ نے پڑھا ہے کہ اجارے کے اندر نفع بھی معلوم ہونا چاہیے اور اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے، لہذا جب آپ کسی سے کوئی مکان مثلا کرایہ پر لیتے ہیں، عقد اجارہ میں یہاں نفع کا پتہ مدت سے چلے گا، تو ضروری ہے کہ مدت معلوم ہونی چاہیے کہ میں اس مکان میں 6 مہینے رہوں گا، یا میں اس مکان میں 1 سال رہوں گا، یا میں اس کے اندر 5 سال رہوں گا اور ہر مہینے کے اتنے پیسے دوں گا بھائی.
تو مدت کیا ہونی چاہیے؟ معلوم ہونی چاہیے. لیکن ایک آدمی اجارے پر مکان لیتا ہے اور پوری مدت ذکر نہیں کرتا, یوں کہتا ہے کہ میں یہ مکان آپ سے کرائے پر لیتا ہوں, ہر مہینے کے میں 10,000 روپے آپ کو دیا کروں گا, تو بھائی کل کتنے مہینے رہے گا یہ اس نے ذکر کیا نہیں, تو مدت کیا ہو گئی؟ مجہول ہو رہی ہے. تو یاد رکھیے ضابطہ یہاں پر وہ ضابطہ لگے گا بھائی جو بیع کے اندر تھا, ایک آدمی نے گندم کا ڈھیر بیچا دوسرے کے ہاتھ پر اور کیا کہا کہ ہر قفیس کتنے کے بدلے ہے؟ ایک درہم کے بدلے. تو کل کی اضافت جب ایسی چیز کی طرف ہو جائے جس کا منتہا معلوم نہ ہو تو عقد کتنے میں ہوگا؟ ادنا میں, اور ادنا کیا ہے؟ ایک میں. تو یہاں پر بھی اس نے کہا کل شہر بدرہم, ہر مہینے کتنے کے بدلے میں ہے؟ ایک ماہ. تو کل کی اضافت ہوئی ہے شہر مہینے کی طرف, اور کل کتنے مہینے ہیں ان کی کوئی تعداد معلوم ہے؟ تو کل کی اضافت ہو گئی ایسی چیز کی طرف جس کا منتہا معلوم نہیں. جب منتہا معلوم نہیں ہے تو کتنے میں عقد صحیح ہوگا؟ ادنا میں, اور وہ ادنا کتنا ہے؟ ایک. تو ایک ماہ میں اجارہ صحیح اور باقی مہینوں میں اجارہ فاسد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن پھر اس کے اندر تفصیل ہے مولانا. ایک مہینہ پورا ہو گیا بھائی, ایک مہینہ پورا ہونے کے بعد جب اگلا مہینہ شروع ہوگا اور اگلے مہینے کے اندر ایک دن رات وہ اس میں رہا, وہ مستاجر جو ہے جس نے کرائے پر لیا تھا وہ اگلے مہینے کے ایک دن اور رات اس میں رہا, جب رہا تو اگلے مہینے میں بھی عقد صحیح ہو جائے گا. آپ مالک مکان ہے اس کو نکال نہیں سکتا. پھر باقی مہینوں میں اجارہ فاسد ہے, اس سے اگلا مہینہ آیا پھر اس کے اندر ایک دن رات میں اس نے اجارے کو فسخ نہیں کیا, نہ مالک مکان نے فسخ کیا اور نہ اس نے فسخ کیا, تو ایک دن رات جیسے اس میں رہے گا اجارہ صحیح ہو جائے گا پورے مہینے کا, اب اس کو اس مہینے کے اندر نہیں نکال سکتا, اب اس کا بھی اجرت دے گا یہ مہینے کی. پھر اس کے بعد اس سے اگلا مہینہ آیا تو ایک دن رات کے اندر اختیار ہے دونوں کو, اجارے کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتے ہیں, لیکن ایک دن رات میں اگر انہوں نے فسخ نہیں کیا اور یہ ایک دن رات اس میں مزید رہا تو اس مہینے میں بھی کیا ہو جائے گا؟ اجارہ صحیح ہو جائے گا, اور اب وہ مہینے میں اس کو نکال نہیں سکتا اور مہینے کے اختتام پر اسے اجرت دینا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَمَنِ اسْتَأْجَرَ دَارًا, اور جس نے کوئی گھر کرایہ پر لیا, كُلُّ شَهْرٍ بِدِرْهَمٍ, ہر مہینہ ایک درہم کے بدلے میں, فَالْعَقْدُ صَحِيحٌ فِي شَهْرٍ وَاحِدٍ, تو عقد صحیح ہے ایک مہینے کے اندر, وَفَاسِدٌ فِي بَقِيَّةِ الشُّهُور, اور فاسد ہے باقی مہینوں کے اندر, باقی مہینوں میں فاسد ہے, إِلَّا أَن يُسَمَّى جُمْلَةَ الشُّهُورِ مَعْلُومَةً, مگر یہ کہ وہ ذکر کر دے سارے مہینے اس حال میں کہ وہ معلوم ہو, یعنی کوئی معلوم مہینے ذکر کر دے میں 6 مہینے رہوں گا یا 8 مہینے یا 15 مہینے, فَإِن سَكَنَ سَاعَةً مِنَ الشَّهْرِ الثَّانِي, پس اگر یہ ٹھہرا رہا اس گھر کے اندر یہ مستاجر ایک گھڑی بھی, مِنَ الشَّهْرِ الثَّانِي, دوسرے مہینے میں سے, صَحَّ الْعَقْدُ فِيهِ, تو اس میں بھی عقد کیا ہو جائے گا؟ صحیح. صاحب قدوری فرماتے ہیں بھائی اگلا مہینہ, بھائی مہینہ کب شروع ہوگا؟ مثلا چاند دیکھا, جس وقت چاند دیکھا, تو کہتے ہیں چاند دیکھتے ہی فوراً ان دونوں میں سے جو اجارے کو فسخ کرنا چاہے فسخ کر سکتا ہے, لیکن اگر انہوں نے فسخ نہیں کیا اور چاند کے نظر آنے کے فوراً بعد اور کچھ دیر یہ اس گھر میں ٹھہرا رہا تو اس صورت میں اجارہ کیا ہو جائے گا؟ اس ہی مہینے میں بھی صحیح ہو جائے گا, اب پھر اس کو نہیں نکال سکتا بھائی, فوراً اسی وقت کرنا ضروری ہے. لیکن دیگر فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ نہیں یہ کام بڑا مشکل ہے, کیونکہ جب اجارہ فسخ کیا جاتا ہے دوسرے کو اطلاع دینا ضروری ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں, اجارے کو فسخ کر رہا ہوں, تو عین چاند کے دیکھنے کے وقت کے اندر
مستاجر اور موجر دونوں اکٹھے ہوں، یہ بڑا مشکل کام ہو جائے گا، مشکل میں دونوں پڑ جائیں گے. لہذا کتنی مدت ہے کم از کم؟ ایک دن رات، ایک دن مہینے کا پہلا دن اور پہلی رات کس کے اندر اختیار ہے دونوں کو، دونوں چاہیں تو اس کو فسخ کر سکتے ہیں. مالک مکان آ کر فسخ کرنا چاہے کر سکتا ہے، یہ بھی فسخ کر سکتا ہے، لیکن ایک مہینے کے بعد اگر ایک دن رات اس میں اگر یہ رہا تو اب میں کسی کو بھی فسخ کا حق نہیں. صورت سمجھ میں آگئے؟ تو صاحب قدوری کہہ رہے ہیں اسی وقت فسخ کرنا ضروری. میں نے بتلایا فتوا دو اس قول پر ہے کہ ایک دن رات ہے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِنْسَكَنَ سَاعَةً مِنَ الشَّهْرِ الثَّانِي صَحَّ الْعَقْدُ فِيهِ، پس اگر یہ ٹھہرا رہا، اس نے رہائش رکھی ایک گھڑی بھی دوسرے مہینے میں سے، صَحَّ الْعَقْدُ فِيهِ، تو اس کے اندر بھی عقد صحیح ہو جائے گا. وَلَمْ يَكُنْ لِلْمُوجِرِ أَنْ يُخْرِجَهُ إِلَى أَنْ يَنْقَضِيَ الشَّهْرُ، اور موجر یعنی کرایہ دے پر دینے والے کو یعنی مالک مکان کو یہ حق نہیں ہے کہ نکال دے اس کو یہاں تک کہ مہینہ پورا ہو جائے، یعنی مہینے کے اختتام سے پہلے اسے نہیں نکال سکتا. وَكَذَلِكَ حُکْمُ كُلِّ شَهْرٍ يَسْكُنُ فِي أَوَّلِهِ يَوْمًا أَوْ سَاعَةً، اور اسی طرح حکم ہے ہر ایسے مہینے کا کہ ٹھہرتا ہے یہ اس کی ابتدا میں ایک دن یا ایک گھڑی، ایک دن یا ایک گھڑی اس میں ٹھہرا رہا تو اس میں عقد کیا ہو جایا کرے گا؟ صحیح ہو جائے گا. وَإِذَا اسْتَأْجَرَ دَارًا شَهْرًا بِدِرْهَمٍ فَسَكَنَ شَهْرَيْنِ فَعَلَيْهِ أُجْرَةُ الشَّهْرِ الْأَوَّلِ وَلَا شَيْءَ عَلَيْهِ مِنَ الشَّهْرِ الثَّانِي، اور جس نے کرایہ پر لیا کوئی گھر ایک مہینے کے لیے، بِدِرْهَمٍ ایک درہم کے بدلے، فَسَكَنَ شَهْرَيْنِ لیا تو ایک مہینے کے لیے تھا لیکن رہا اس میں دو مہینے، فعلیہ اجرت الشہر الاول، تو اس پر صرف پہلے مہینے کی اجرت لازم ہے، ولا شیء علیہ من الشہر الثانی، اور کوئی چیز نہیں ہے اس پر دوسرے مہینے میں سے، دوسرے مہینے کی اجرت نہیں دیں. کیوں؟ اس لیے کہ کیا چیز ضائع کی ہے اس نے؟ صرف منافع ضائع کیے، اور منافع کی کوئی قیمت نہیں. ہاں جب عقد کر لے تو قیمت آ جاتی ہے، اور عقد تو صرف کتنے میں ہوا تھا؟ ایک ماہ میں، تو دوسرے مہینے میں عقد ہی نہیں ہوا تو وہ منافع کی کوئی قیمت نہیں. ہاں گناہ گار ہوگا والا نا گناہ ہے بھائی، الا یہ کہ اس مالک کو کسی طرح راضی کر لے بھائی، ورنہ آخرت میں ضرور مواخذہ ہوگا بھائی. وَإِذَا اسْتَأْجَرَ دَارًا سَنَةً بِعَشَرَةِ دَرَاهِمَ جَازَا، اور کسی نے کوئی گھر کرایہ پر دیا ایک سال کے لیے، کتنے درہم کے بدلے؟ 10 درہم کے بدلے ایک سال کے لیے گھر کرایہ پر دیا، گھر کرایہ پر لیا کسی نے بھائی، استاجرہ کا معنی کرایہ پر لینا، اور کسی نے کوئی گھر کرایہ پر لیا ایک سال کے لیے 10 درہم کے بدلے، جائز ہے تو یہ جائز ہے. وَإِن لَّمْ يُسَمِّ قِسْطَ كُلِّ شَهْرٍ مِّنَ الْأُجْرَةِ، اگرچہ ذکر نہ کرے ہر مہینے کی قسط اجرت میں سے، ہر مہینے کا حصہ اگرچہ بیان نہ کرے، سال کے کتنے بھئی یہ گھر میں نے آپ سے ایک سال کے لیے کرایہ پر لیا 10 درہم کے بدلے میں، اب ہر مہینے کی اجرت ذکر نہیں کی لیکن پھر بھی یہ اجارہ صحیح، اس لیے کہ جب پورے سال کی اجرت کا پتہ ہے تو ہر مہینے کی اجرت ہم آرام سے نکال سکتے ہیں. سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ 12 مہینے، تو یہ اس پر تقسیم کر دیں گے کل اجرت کو 12 سے تو ہر مہینے کی اجرت نکل آئے گی. وَيَجُوزُ أَخْذُ أُجْرَةِ الْحَمَّامِ وَالْحَجَّامِ، اور جائز ہے حمام کی اجرت اور حجام کی اجرت. حمام کی اجرت جائز ہے مولانا، اجرت لینا جائز ہے، اور حجام کی اجرت لینا بھی جائز ہے. حمام جانتے ہو آپ بھائی، حمام بھائی غسل وغیرہ کی جو جگہ. اچھا بھائی، اور اسی طرح حجام بھائی، حجام بھائی یاد رکھیے، حجام سے مراد یہ جو حجام آج کل ہیں وہ مراد نہیں ہے بھائی، جس کو آپ نائی کہتے ہیں، نہیں بھائی یہ مراد نہیں ہے. حجام کہتے ہیں جو حجامت کرتا تھا، یعنی سینگی لگاتا تھا، پچھنے لگاتا تھا، سینگی لگانا پچھنے لگانا، یہ خاص طریقہ تھا بھائی کہ وہ ایک شخص ہوتا، اس کے پاس ایک خاص آلہ ہوتا تھا سینگ کی طرح کا بھائی، تیز نوکدار، اس کو وہ کیا کرتا تھا، گردن وغیرہ میں یا بعض جگہ جسم کے حصوں پر لگا کر منہ کے ذریعے خون کھینچتا تھا بدن سے،
اور اس سے وہ بدن سے جو فاسد خون ہوتا تھا اس کو وہ نکال لیتا، فاسد خون نکل آتا پھر تازہ خون بنتا، جس سے بہت سی تکالیف بیماریوں سے شفا ملتی تھی بھائی، سمجھ میں آئے؟ یہ پرانا طریقہ تھا بھائی، جسم سے منہ کے ذریعے وہ خون کھینچ کر نکالتا تھا بھائی فاسد خون کو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پچھنے لگوائے، سینگی لگوائی اور اس کی اجرت ادا کی تھی مولانا، معلوم ہوا اس کی اجرت دینا جائز ہے بھائی، اجرت دینا. اور یہ بڑا مفید طریقہ علاج تھا بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے بار بار فرشتے آ کر کہتے ہیں کہ اپنی امت کو پچھنے لگانے کا حکم دیں، سینگی لگوانے کا حکم دیں بھائی، بار بار کہتے تھے بھائی، تاکید کرتے تھے، یعنی اتنا یہ مفید طریقہ ہے بھائی. اچھا بھائی، تو ان کی اجرت جائز ہے، حمام کی اجرت بھی اور حجام کی اجرت بھی مولانا اجرت جائز ہے بھائی. ان دونوں کو خاص طور پر اس لیے ذکر کیا بھائی کیونکہ حمام جو ہے وہ نجاست کا محل ہے، کشف عورت ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس میں تو کشف عورت ہے اور لیکن یہ جائز ہے مولانا. اور اسی طرح حجام جو ہے یہ بھی اجرت جائز ہے اس کی لینا. ولا يجوز اخذ اجرت عصب التيس، اور جائز نہیں ہے بھائی، عصب کہتے ہیں جفتی کروانا بھائی. دیہات میں ایسا ہوتا ہے لوگوں کے پاس گائے وغیرہ ہوتی ہیں، کسی شخص کے پاس بیل ہوتا ہے تو اس گائے کو کے لیے اس بیل کو لے آتے ہیں جفتی کروانے کے لیے تاکہ اسے گائے کے بچے حاصل ہوں بھائی، اور اس جفتی کروانے کے اس مالک کو پیسے دیے جاتے ہیں. یاد رکھیے یہ حرام ہے، یہ کیا ہے؟ حرام ہے یہ جفتی کروانے کی اجرت لینا. تو کہتے ہیں ولا يجوز اخذ اجرت عصب التيس، اور جائز نہیں ہے. عصب کس کو کہتے ہیں؟ جفتی کروانا. تیس کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتلایا تھا آپ کو بھائی، تیس کسے کہتے ہیں؟ بکرے کو کہتے ہیں. مراد یعنی نر ہے بھائی، نر، کوئی بھی نر ہو تو بکرے کی جفتی کروانے کی اجرت لینا جائز نہیں ہے. مراد کوئی بھی نر ہے، کسی بھی جانور میں جفتی کرواتا ہے اجرت لیتے ہیں، یاد رکھنا یہ اجرت حرام ہے، حرام بھائی. ولا يجوز الاتجار على الاذان والاقامه وتعليم القران والحج، اور جائز نہیں ہے بھائی اجارہ کرنا. على الاذان کس پر؟ اذان پر بھائی، اقامت کہنے اذان دینے پر، اقامت کہنے پر، قرآن کی تعلیم دینے پر، اور حج پر بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ کہتے ہیں بھائی اذان اقامت کسی شخص کے ذمے لگا دی کہ اذان و اقامت تم نے دینی ہے مسجد میں، اور تمہیں مہینے کے 1500 روپے دیں گے یا تمہیں 3000 روپے دیں گے، کہتے ہیں یہ اجارہ صحیح نہیں ہے، یہ اجارہ صحیح نہیں. اسی طرح بھائی کسی بچے کو آپ پڑھانے کے لیے جاتے ہیں اس کے گھر پر، اور وہ گھر والے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ مہینے کے 2000 روپے دیتے ہیں، تو کہتے ہیں یہ اجارہ صحیح نہیں بھائی. اسی طرح حج پر بھائی، کوئی آدمی دوسرے کو حج پر بیچتا ہے کہ میری طرف سے کیا کر لو، میرے میں تو بڑا بیمار ہوں حج کے لیے نہیں جا سکتا، تم میری طرف سے کیا کر دو حج کے لیے چلے جاؤ، تو خرچہ بھی دیتا ہے اور وہ اجرت بھی لیتا ہے، کہتا ہے پیسے بھی دو مجھے بھائی، تو یہ جائز نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ یاد رکھو ضابطہ اصل اس کے اندر یہ ہے کہ یہ ساری عبادتیں ہیں اور قرب الہی کا ذریعہ ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جن کے ذریعے انسان کیا کرتا ہے، اخلاص نیت سے جب یہ کام کرتا ہے، اللہ کے حج پر جاتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، قرآن پڑھاتا ہے، اور اذان و اقامت، یہ تو سارے عبادتیں ہیں. اور اجرت عبادتوں پر لینا جائز نہیں، عبادتوں پر اجرت لینا جائز نہیں. لیکن یاد رکھیے یہ قدیم فقہاء کرام کا فتویٰ تھا، آج کے زمانے کے، بلکہ آج سے سینکڑوں سال پہلے کے فقہاء کرام نے ہی فتویٰ دے دیا تھا کہ ان چیزوں پر اجرت لینا، تعلیم قرآن ہے مثلا اس پر اجرت لینا جائز ہے، اذان اقامت ہے، اور اب تو امامت وغیرہ پر بھی اجرت لینا
جائز ہے بھائی، جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. وجہ یہ والا نا کہ اب زمانہ آہستہ آہستہ فتنہ و فساد بڑھتا جا رہا ہے، امور دینیہ کے اندر سستی اور کوتاہی آتی جا رہی ہے. آپ دیکھتے ہیں بھائی آپ کے اس ملک میں کتنے مسلمان ہیں لیکن امور دینیہ سے کتنے غافل ہیں. دین کی چھوٹی سے چھوٹی بات کا پتہ نہیں ہوگا اور دنیا کی باریک سے باریک بات سے بچہ بھی آج کا واقف ہوگا بھائی، اور دین کی باتوں کا ذرا بھی نہیں پتہ ہوتا بھائی. یہ امور دینیہ میں سستی اور کوتاہی ہے کہ مسلمان ہیں اور مسلمان ہی دین سے کیا ہوتے جا رہے ہیں، غافل ہوتے جا رہے ہیں. تو اب فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ ان چیزوں پر اجرت لینا جائز ہے تاکہ کہیں یہ چیزیں آہستہ آہستہ مٹ ہی نہ جائیں بھائی. جب اجرت ہی نہیں ملے گی تو کوئی کرے گا نہیں، تیار نہیں ہوگا، اور آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہوتے بالکل ہی کہیں مٹ نہ جائیں. تو لہذا اب ان پر اجرت لینا جائز ہے بھائی. جی ولا يجوز الاستئجار على الغناء والنوح. اسی طرح بھائی غنا کہتے ہیں گانا بھائی، گانا گانا بھائی. نوح نوحا کرنا، رونا پیٹنا. میت پر کیا کرتے؟ نوحا کرتے ہیں، روتے پیٹتے جو ہیں بھائی وہ نوحا مراد ہے. گانا گانے پر بھائی کسی کو اجرت پر بلایا بھائی آپ گانا گائیں بھائی آپ کو اتنے پیسے ملیں گے، یا کوئی مر گیا تھا نوحے کے لیے بھائی، قدیم عربوں میں تو باقاعدہ عورتیں وغیرہ ہوتی تھیں، وہ آ کر چیختے چلاتے رہتے کئی کئی دن تک، جتنا بڑا آدمی ہوتا اتنی زیادہ دن تک نوحہ چلتا رہتا تھا بھائی. سمجھے؟ تو اس کے ذریعے بھی وہ تکبر وغیرہ فخر کا اظہار ہوتا، دیکھو اتنے دن تک نوحہ ہوتا رہا، کتنا بڑا آدمی مرا ہے. کہتے ہیں یاد رکھیے گانا گانے پر اور نوحے وغیرہ پر اجارہ کرنا صحیح نہیں، یہ حرام ہے. جتنی بھی بےہودگیاں ہیں مولانا ان پر اجارہ کرنا حرام ہے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.